अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। एक्सप्रेसो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं अर्मिला हसन। मैं हूं इमरान हसन। इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप खैरियत से हैं, अपने नए दिन का आगाज़ बहुत ज़बरदस्त तरीके से कर चुके हैं या करने वाले हैं। दोनों सूरतों में हमारी नेक तमन्नाएं आपके साथ हैं। आज वैसे तो जुम्मतुल मुबारक है, आप सबको जुम्मे की बहुत ज़्यादा मुबारकबाद। तमाम दिनों का सरदार दिन, सबसे अफजल बेहतरीन, और इस दिन में नमाज जुम्मा की अदायगी के बाद बिलखुसूस फ़ज़ल तलाश करने का कहा गया है। सो बहुत ज़रूरी है आप कीजिए और इसको रहमत और बरकतों समेत गुजारिए। और मैं हमेशा कहता हूँ कि आज के दिन दुरूद पाक पढ़ने की बड़ी फजीलत है, और ख़ास तौर पे आज अगर मैं बात करूँ तो ये फजीलत और भी ज़्यादा है, चूँकि आज 9 मुहर्रमुल हराम है, कल यौम आशूर है, और आले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में ख़ास तौर पे ये जो 2 दिन हैं और बिलखुसूस 10वीं मुहर्रम का दिन बहुत ही अहम है, जिस दिन को सानह करबला पेश हुआ। एक जानिब जहाँ सानह करबला या वाक़ई करबला बहुत ज़्यादा अफसोस का हामिल है, जितना उस पर दुख किया जाए, जितना गम किया जाए कम है, तो दूसरी जानिब एक बहुत बड़ी तकसीम भी है, और वो हक़ और बातिल की तकसीम है, वो खैर और शर की तकसीम है, जिसने क़यामत तक इस चीज़ को मुनक़सिम कर दिया इस कुर्बानी ने कि जो हक़ की जानिब होगा उसको कुर्बानी देनी पड़ेगी, और जो कुर्बानी देगा वही हमेशा ज़िंदा रहेगा, न कि वो जो कि बज़ाहिर जीत जाएगा वो असल में हार जाएगा। तो इस पे भी हम इन डिटेल्स बात करेंगे हमारे प्रोग्राम का जो दूसरा हिस्सा है। और दूसरी जानिब आज जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैंने देखी वो सड़कों पे वीरानी है, चूँकि इट्स अ डे ऑफ, सो हमें बड़ा कंफर्टेबल लगा लाहौर की सड़कों पे ड्राइव करते हुए और फिर ऑफिस पहुंचने से। दैट्स अमेजिंग। यूजुअली इट टेक्स 22-23 मिनट्स, बट आज 13 मिनट्स में मैं अपने घर से ऑफिस पहुंची और रोड्स बिल्कुल वीरान थी, चूँकि जाहिर है आज छुट्टी भी है बहुत सारे लोगों को। सो लेट्स प्रे कि ये आज का दिन जिसमें हमारे लिए बहुत सारे मैसेजेस हैं, हम इससे कुछ सीखें, और आगे बढ़ते हुए प्रोग्राम में हम इन डिटेल इस पे डेफिनेटली बात करेंगे आखिरी अपने सेगमेंट्स में। और मेरा हमेशा एक ही गिला रहता है कि हम सिर्फ ऐसे जो बड़े दिन है ना इस्लाम के, उनमें हम सिर्फ बहुत अच्छे मुसलमान बनने की या कम से कम मुसलमान बनने की कोशिश करते हैं, हम न्याज भी देते हैं, हम कुर्बानी की भी बातें करते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली जब हम वापस अपनी जिंदगियों में आते हैं तो वो चीज़ हमें नजर नहीं आती, चाहे वो हज हो, चाहे वो आशूर हो, या कोई भी बड़ा दिन हो। आपकी पर्सनालिटी पे उसका इम्पैक्ट आना चाहिए। सिर्फ एक दिन बात करने से कुछ नहीं होता। दो के यूर राइट कि बहुत सारे लोगों का ये हम प्रैक्टिस करते हुए देखते हैं कि बात हो जाती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो हमारी पर्सनालिटी के अंदर हिस्सा नहीं बनता। चलिए जी, इन डिटेल बात होगी जी। हुकूमत ने पार्लियामेंट का महाज, उसमें आप बहुत सरगर्म नजर आ रही है हुकूमत। मुश्तरका इजलास में इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल समेत तारीखी कानून साजी की गई है। गुज़िश्ता रोज़ी सेनेट में भी अहम कानून साजी की गई। कौमी असम्बली में तो हुक्मरान इत्तेहाद ने तेज़ तरीन जो कानून साजी है इसमें PTI को भी पीछे छोड़ दिया और नया रिकॉर्ड बना दिया है। कौमी असम्बली के इजलास में जी हुकूमत ने कोरम के बगैर सिर्फ 15 अरकान ने 1 घंटे में देखे और पढ़े बगैर 29 बिल मंजूर कर लिए। और मंजूर किए गए जो 29 बिल्स हैं, इनमें 24 बिल्स नई यूनिवर्सिटी के क़याम से मुतल्लिक हैं, और कोरम के बगैर ही बड़े पैमाने पर कानून साजी करने पर PTI के जो मुनहरिफ रहनुमा हैं नूर आलम खान साहब, उन्होंने एतराज़ उठाया और कहा कि कौमी असम्बली में अरकान मौजूद हैं ना वज़रा। यूनिवर्सिटी और तालीमी इदारों से मुतल्लिक इतने जो कानून मंजूर करने से पहले मुल्क में तालीम की सूरत हाल पर तो एक नज़र डाल लें। इस पे मैं क्या कहूँ, मैं तो खो गया आपकी स्टोरी में जो आप बता रही हैं। दूसरी जानिब ये जो मतलब वी आर अमेज्ड कि आपने असेंबली को, कानून को, आइन को क्या बना दिया है। और ये सिर्फ इस हुकूमत के बारे में नहीं है, एक पिछली हुकूमत की हामी खुश हो जाते हैं कि हम इस हुकूमत की बुराई कर रहे हैं, वो भी ऐसे ही थे। लेकिन इन्होंने उनका भी रिकॉर्ड तोड़ा है। सदर मुमलिकत को भेज देते थे, साइन पे साइन हो जाते थे, और इन्होंने तो माशाल्लाह कहा जी बस कर क्या रहे हो पाकिस्तानियों, मतलब पाकिस्तानी खासतौर पे जो पार्लियामेंटेरियंस इनकी मैं बात कर रहा हूँ। खैर दूसरी जानिब ये जो इलेक्शन एक्ट है इसका जिक्र करना भी ज़रूरी है। बड़े पैमाने पर इसमें तरामीम कर दी गई हैं, कल भी हमने इसका जिक्र किया था। निगरान हुकूमत को महदूद लेकर इजाफी इख्तियारात दिए गए हैं। जो मुजव्वज़ा तरामीम है इनके मुताबिक जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है उसको नतीजों को फौरी इलेक्शन कमीशन और रिटर्निंग ऑफिसर को भेजना होगा, वो इस बात का पाबंद होगा। जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है वो हतमी नतीजे की तस्वीर बनाएगा, RO यानी कि रिटर्निंग ऑफिसर, और इलेक्शन कमीशन को भेजेगा। इंटरनेट की सहूलत अगर नहीं होगी, जो अक्सर डाउन हो जाता है नताइज के वक्त, तो जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है वो असल नतीजा खुद पहुंचाने का पाबंद होगा। मेरे ख्याल में पहले भी इससे मिलता जुलता ही कुछ था, लेकिन फिर जो है ना मसाइल हो जाते हैं खराब। इस वक्त हमें मुदस्सिर रिजवी साहब ज्वाइन कर रहे हैं, डायरेक्टर प्रोग्राम फैफिन है। फ्री एंड फेयर इलेक्शन के हवाले से बड़ा काम है इनका और समझते भी हैं। वो इन तरामीम की मद में आने वाले इलेक्शंस को कैसे देख रहे हैं और कितना इंपॉर्टेंट समझ रहे हैं और कितना फ्रूटफुल समझ रहे हैं पाकिस्तान की डेमोक्रेसी के लिए, इस पे हम रिजवी साहब का मौक़िफ़ शामिल करते हैं। रिजवी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग। आप कैसे हैं, ठीक ठाक हैं? जी बहुत शुक्रिया, बिल्कुल ठीक ठाक। थैंक यू, आपने हमें ज्वाइन किया। अच्छा, आपके आने से पहले हम थोड़ा सा अपना इब्तदाइया रख रहे थे। एक तो कल जो धड़ाधड़ बिल मंजूर हुए कोरम
भी पूरा नहीं था, शायद किसी ने निशानदेही भी नहीं की और करनी भी नहीं थी, चूंकि हुकूमत खुद ही है, खुद ही हुकूमत में, खुद ही अपोजिशन में। एक तो ये वजह हो सकती है। दूसरी जानब मैं आपसे सवाल करूंगा, ये जो महदूद इख्तियारात का मामला है केयर टेकर सेटअप का, आप इसको और फिर मौजूदा जो इलेक्शंस के हवाले से तरामीम की गई हैं जिसमें आरओज़ को मजीद पाबंद किया गया है कि नतीजा टाइमली पहुंचे, इंटरनेट ड्रॉप हो तो वो खुद उसको पहुंचाएं, अगरचे कि मुझे नहीं पता वो क्या सोर्सेज होंगे जिनके जरिए वो पहुंचाएगा अगर इंटरनेट नहीं है और वो कहीं लसबेला के दूर दराज इलाके में बैठा हुआ है। आप इसको कैसे देख रहे हैं? क्या ये हेल्प करेंगे इलेक्शन को मजीद क्रेडिबल होने में, या आपको लगता है कि नहीं सूरत हाल मजीद मुबहिम होगी? देखिए, जमहूरियत एक ग्रेजुअल प्रोसेस है और उस ग्रेजुअल प्रोसेस से हम गुजर रहे हैं। हर इम्प्रूवमेंट लॉ में कोई ना कोई बेहतरी लेकर आती है, और ये जो बहुत ही बहस जिस पे हो रही है लॉ इलेक्शन रिफॉर्म, इसमें कुछ इम्पोर्टेंट चीजें हैं जिससे इलेक्शन सिस्टम स्ट्रेंथन करेगा। इसके 3 हिस्से हैं इस लॉ के बुनियादी तौर पर। एक तो रिजल्ट मैनेजमेंट सिस्टम के जो 2018 के इलेक्शन में मसले मसाइल हुए थे, गैप्स थे लॉ में, जो उससे पहले हमने इंडिकेट भी किए थे, लेकिन 2017 के एक्ट में उन्हें एड्रेस नहीं किया गया था, तो उनको एड्रेस करने की कोशिश की गई है। इलेक्शन टेक्नोलॉजी और व्हाट्सएप और इंटरनेट के बगैर होते रहे हैं, और 2013 का भी हुआ था। 2000 नतीजे पहुंच जाते हैं, फिजिकली भी पहुंच जाते हैं, चाहे बेला के पहाड़ के पोलिंग स्टेशन से पहुंचना हो, चाहे लाहौर के शहर के, फिजिकल वेज से भी पहुंचते थे हमेशा। ये 2018 में कंफ्यूजन क्रिएट कर दी गई, आरटीएस के जरिए पहुंचेंगे, और आरटीएस चलानी क्योंकि पाकिस्तान में हर जगह फोन के सिग्नल्स मौजूद नहीं है। पता है, शहर से बाहर चले जाते हैं तो वो 3G का 2G हो जाता है, 2G का HD आ जाता है, तो टी पे तस्वीर नहीं आती है, हम खुद भी भेज के देखें। और इसी किस्म के कुछ टेक्निकल मसले हुए, तो उसमें किसने बंद हुआ, किसने कराया, वो एक अलग बहस है, लेकिन फिजिकल मीन्स पर। लेकिन हुआ क्या कि 2018 में क्योंकि आरटीएस कानून का हिस्सा बना दिया गया था, इसलिए पोलिंग स्टेशन में प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को रोका गया जब तक इलेक्शन कमीशन ने खुद ने इंटरवीन किया कि फिजिकली नहीं ले जा सकते, इसी व्हाट्सएप पर या आरटीएस पे आपने भेज। ठीक है, उसको एड्रेस किया इन्होंने कि अगर टेक्नोलॉजी जो आपने तस्वीर भेजनी है, अगर तस्वीर ना जाए तो भाई फौरी तौर पे आप फिजिकली लेकर पोलिंग स्टेशन तक नतीजे पहुंच जाए, प्रिजाइडिंग ऑफिसर से लाजमी है। और उन्होंने ये भी कह दिया गया कि पहले लॉ में लिख दिया गया कि 2 बजे तक नतीजा रात में बनाना है, और अगर और नतीजा उसी वक्त, इब्तिदाई नतीजा उसी वक्त बनता है जब सारे पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट आ जाए। तो अगर नहीं आया तो उसकी वजह से वो कानूनी डिविएशन एक आ जाती है ना कि 2 बजे कानून में लिखा है लेकिन नतीजा अगले दिन इब्तिदाई पहुंच जाए। तो उन्होंने कहा कि जितने पोलिंग स्टेशन का नतीजा 2 बजे तक पहुंच जाए, ठीक है, आप इब्तिदाई नतीजा अगर 250 पोलिंग स्टेशन है और 210 का आ गया, तो 210 का तो आप इलेक्शन कमीशन को भेज दें, और बाकी जो 40 रह गए वो सुबह 10 बजे तक आप भेज दें। और जो डिफॉल्टिंग जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स लेके नहीं आ पाए, अनलेस उनका रीजन बहुत ही लेजिटिमेट और जेन्युइन हो, वो काबिल सजा भी है कि वक्त पे क्यों नहीं पहुंचे। अच्छा मुदस्सिर, इसमें फिर एक सवाल ये भी है ना कि दुनिया तो टेक्नोलॉजी की तरफ जा रही है, हम फिर मैनुअल रिजल्ट्स की जानिब जा रहे हैं। नुकसान का चांस दोनों जगहों पे है, लेकिन जो जी टेक्नोलॉजी का फेलियर तो होता है। अब मैं आपके साथ स्काइप पे कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरी तस्वीर नहीं आ रही, तो इट्स अ फेलियर। आई कैन नॉट डू एनीथिंग एट द लास्ट मिनट एंड नीदर यू कैन। तो हमने मैं वही आपसे मेरा सवाल ये था कि फिर आप ये समझते हैं कि वो पाकिस्तान के इलेक्टोरल स्ट्रक्चर को देखते हुए आप समझ रहे हैं, या आपका मौकिफ ये है कि वो ज्यादा क्रेडिबल है टू मेक इट मैनुअल? आप टेक्नोलॉजी के साथ बाइंड नहीं कर सकते। जिस तरह 2017 के एक्ट में बाइंड कर दिया था कि सिर्फ आरटीएस के साथ जाना है, और कोड में भी लिख दिया गया था, वो आपको मकसद नतीजा पहुंचाना है और नतीजा प्रॉम्प्टली पहुंचाना है। अगर टेक्नोलॉजिकल फेलियर हो रहा हो तो आप ये अगर बिल्कुल बाउंड करने में नहीं जाने ही आरटीएस पे, तो टेक्नोलॉजी आपको कौन फिक्स करेगा लसबेला के गांव में जिसकी आप बात कर रहे हैं? तो उसके आपने कानून में प्रोविजन दे दी कि फिजिकली लेके चले जाएं, और विच इज अ गुड थिंग। ये लॉ तो सारी सिचुएशंस को एडजस्ट कर रहा होता है ना। अगर लॉ बिल्कुल स्ट्रेट जैकेट बना दे तो आपकी चली ना, तो लॉ में वो प्रोविजंस बना दी गई हैं। उसके अलावा कुछ और चीजें तय कर दी गई हैं लॉ में जो पिछले 17 के एक्ट में छोड़ दी गई थी। मिसाल के तौर पर ऐसे तमाम हल्के जहाँ पे बैलेट जो रिजेक्ट हो जाते हैं, लोग वोट देते हैं लेकिन काउंट नहीं होता किसी वजह से कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने पीछे साइन नहीं किया तो बैलेट काउंट नहीं होगा, वो कोई निशान आ गया। ऐसे तमाम हल्के जहाँ पे ऐसे बैलेट पेपर्स जो काउंट से एक्सक्लूड हो गए हैं, मार्जिन ऑफ जीतने और हारने वाले
के माध्यम से ज्यादा है वहाँ पे रीकाउंट होगा। दिस इज अ गुड थिंग। उससे आपके इलेक्शन डिस्प्यूट्स बहुत सारे कम हो जाएंगे। और तो इस तरह की कुछ उन्होंने चीजें की हैं जिससे रिजल्ट मैनेजमेंट सिस्टम ट्रांसपेरेंट भी होगा, प्रॉम्प्ट भी होगा और टेक्नोलॉजी का विक्टिम नहीं बन जाएगा जिस तरह से 2018 में विक्टिम ऑफ टेक्नोलॉजी। अच्छा, एक और दूसरा एस्पेक्ट इसका ये है कि इसमें इलेक्शन जो अफसरान है, हुकूमती अफसरान और इलेक्शन अफसरान की अकाउंटेबिलिटी भी स्ट्रेंथन की गई है। पहले सिर्फ इलेक्शन अफसरान जो कि रिटर्निंग ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं, उन पे डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जा सकता था। इलेक्शन कमीशन उनको सजा नहीं दी जा सकती थी, किसी किस्म की सिर्फ डिसिप्लिनरी एक्शन हो सकता था। लेकिन बाकी सारे गवर्नमेंट के अफसरान जो इलेक्शन ड्यूटी पे नहीं थे उन पे इलेक्शन कमीशन सिर्फ उनको सस्पेंड कर सकता था। इस एक्ट में इलेक्शन कमीशन को एम्पावर कर दिया गया कि उनको क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स भी कर सकता है। ऐसा कोई सीनियर अफसर जो सस्पेंड हुआ हो कि उसने इलेक्शन में इंटरफेयर करने की कोशिश की है तो उसको सस्पेंड भी कर सकता है, उस पर क्रिमिनल प्रोसीडिंग। ठीक है। चलिए, ये तो ट्रांसपेरेंसी के हवाले से आपने कहा कि कुछ अच्छी तरमीम हैं और इससे जो ट्रांसपेरेंसी का फैक्टर है वो वहाँ पे रहेगा। अच्छा, दूसरी जानिब ये जो निगरान हुकूमत के हवाले से इलेक्शन तरमीम तो एक तरफ, जो इजाफी इख्तियारात दिए गए हैं, ऑब्वियसली निगरान हुकूमत के लिए न्यूट्रल होना या ठीक है इजाफी इख्तियारात का भी होना, आप इसको किस तरह से देखते हैं कि जो मौजूदा सेटअप है जिसके अंदर ऑलरेडी ऑपोजिशन नाम की कोई उस तरह से चीज़ नहीं है और हुकूमत ऑलरेडी इतनी जो कह लें एम्पावर्ड है, उसके बाद निगरान सेटअप को इतना एम्पावर करना, हाउ डू यू सी सच सिनेरियो? ये तो एम्पावर नहीं किया गया। ये जो अमेंडमेंट, ये भी प्रोविजन है, ये प्रोवाइडेड, ये अमेंडमेंट है लॉ में, जो लॉ पहले से लोग है, इनेक्टेड है। इलेक्शन एक्ट में एक चैप्टर पूरा केयर टेकर गवर्नमेंट के बारे में, उस चैप्टर में केयर टेकर गवर्नमेंट के जो मैंडेट है, उनका काम का स्फेयर है, उसको रिस्ट्रिक्ट किया गया है। वो रिस्ट्रिक्शंस अभी भी मौजूद है, वो खत्म नहीं की गई है। मिसाल के तौर पे टेकर गवर्नमेंट अभी भी किसी अफसर का, सेक्शन अफसर का भी ट्रांसफर बगैर इलेक्शन कमीशन की इजाजत से नहीं कर सकती, तो ये उनके पावर्स हैं। लेकिन उसमें एक प्रोविजन बना दी गई है, उसमें कहा है कि जो एग्रीमेंट्स मल्टीलैटरल हो चुके हैं और या नहीं, जो प्रोजेक्ट शुरू किए जा चुके हैं या जो एग्रीमेंट्स हो चुके हैं, उनके सिलसिले में अगर कोई फैसला कर, जो हो चुके हैं, नए नहीं, जो हो चुके हैं, उनके सिलसिले में अगर कोई फैसला करना हो तो इलेक्शन वो केयर टेकर गवर्नमेंट कर सकती है। और वो हमें पर्सनली, मेरा ये पर्सनल व्यू है जो मैंने लिखा भी है उस पर, कि जो जिस तरह के इकोनॉमिक हालात हैं उसमें आप 3 महीने के लिए मुल्क को ब्रेक नहीं लगा सकते। अगर लगाएंगे तो आपकी इकॉनमी जिस सूरत हाल से निकल के आई है, जिन वुड्स में थी, आप बहुत क्विकली, अगर फैसले की इजाजत नहीं होगी केयर टेकर्स को, तो वो वापस रोड से चली जाएगी। तो ज्यादा प्रोविजन अच्छी है गवर्नेंस परस्पेक्टिव से, पावर्स नहीं है, उनको काम करने की इजाजत दी गई है। मुल्क को 3 महीने रोका नहीं जा सकता। यहाँ पे मुदस्सिर, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन एक हुस्न है जमहूरियत का, डेमोक्रेसी का, वहीं पे कंसेंसस भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, खासतौर पे उन मामलात के ऊपर जिन पे कोई कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो सकता है। इलेक्शन से बड़ा कोई कॉन्फ्लिक्ट पॉलिटिकल जमातों के दरमियान तो होता नहीं है। एंड अनफॉर्चुनेटली हमने तो जो भी इलेक्शन देखा है अपने मुख्तसर से करियर में, हमें तो यही मिला है कि जी जो जीतता है वो कहता है ठीक है और जो हारता है वो नहीं मानता। ये जो कंसेंसस फैक्टर है, इसमें जारी बात है पाकिस्तान की बड़ी जमात है तहरीक इंसाफ, वो नहीं है। ये जो जितनी अमेंडमेंट्स हो रही हैं इसमें उनसे कोई बात भी नहीं हो रही है। आप समझते हैं कि अगर वो जमात पॉलिटिकल प्रोसेस में रहती है और इन तब्दीलियों के साथ इंतखाबात होते हैं तो इन इंतखाबात के बाद फिर कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं बनेगा, फिर कहीं हम कोई धरना वरना नहीं देखेंगे, आपको लगता है? देखिए, 2017 का एक्ट जो बना था उस पर 3-3.5 साल लगे थे और एक अच्छा लॉ था, कॉम्प्रिहेंसिवली इलेक्शंस को एड्रेस किया गया था, उसमें सारी पार्टीज का कंसेंसस मौजूद था। उसके बाद भी 2018 का इलेक्शन हुआ और वो कंट्रोवर्शियल हो गया। उसके बाद पीटीआई की गवर्नमेंट ने ये पीटीआई असेंबली में जो पार्टियां हैं उनसे तो कंसेंसस हो गया है। उन्होंने जो असेंबलियों में जो इस वक्त जो पार्टियां बैठी हैं, पीटीआई के मेंबरान रिजाइन कर गए, वो बाहर बैठे थे। और हमारे जो लीगल फ्रेमवर्क है और कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमवर्क है उसमें कोई तरीका है नहीं कि जो पार्टियां बाहर बैठी हुई हैं असेंबली से, उनको किस तरह से रजिस्ट्रेशन का हिस्सा होना चाहिए ना, या नहीं होना चाहिए? कम से कम 350 पार्टियां हैं। नहीं, वो मेरा पॉइंट 350, आपकी बात वो दुरुस्त, मुझे तो लगता है 350 ही होनी चाहिए। बात समझ रहा हूँ, मैं आपकी बात समझ रहा हूँ, लेकिन क्योंकि असेंबली में नहीं, सेनेटर्स बैठे हुए उनके,
سینیٹرز وہاں پہ بیٹھے ہیں, ان کے کنسرنس سے وہ ڈاکومنٹ ہوئے. لیکن آپ کی بات سے میں بالکل ایگری کر رہا ہوں, الیکشن کا لا از مور سیکرڈ دین دا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ, کیونکہ یہ طے کر رہا ہوتا ہے وہ سارے رولز آف دا گیم جس کے تحت پارٹیاں الیکٹ ہو کے آتی ہیں, وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرتی ہیں. پاکستان میں ہمیشہ الیکشن لاز جو ہیں وہ کنسنسس سے ہی ہوئے ہیں. صرف ایک انسٹنس میں جس میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے 2021 میں ای وی ایم اور اوورسیز ووٹنگ ڈسپائٹ ٹوٹل نو بائی اپوزیشن اور وہ بھی امپوز کر رہے تھے اس میں. تو اچھا ایک اور ٹائم میرے پاس بڑا کم ہے. آپ نے ایک بڑا اہم نقطہ مدثر آپ نے خود چھیڑا, آپ نے کہا کہ جو پارٹی اس وقت اسمبلی کے اندر نہیں ہے, میں تو کہتا ہوں 350 پارٹیاں اور ہر پارٹی کی ایک ووٹ ہے تب بھی اس کو آنا چاہیے, بیکاز ڈیموکریسی میں ون ووٹ از ایکولی امپورٹنٹ ایز لائک ملینز. لیکن دوسری جانب آپ نے کہا کہ اگر ایک پارٹی نہیں ہے اور یہ پروسیس ہو رہا ہے, یہ روایت کیسی ہے؟ آپ فافن جو ہے وہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کو دیکھتا ہے, یہ روایت کیسی ہے کہ ایک بڑی پارٹی جو نہیں ہے لیکن اس کے باوجود یہ پروسیڈنگز ہو رہی ہیں اور پھر الیکشن بھی ہوگا اور ہو سکتا ہے وہ پارٹی الیکٹورل پروسیس کا حصہ بھی ہو اسی ٹائل کے ساتھ, یہ روایت کیسی ہے, آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, یہ پریسیڈنٹ جب بنائی جا رہی تھی 2021 میں اور جوائنٹ سٹنگ میں ای وی ایم اور ووٹرز اوورسیز ووٹنگ کا لا پاس کرایا گیا تھا, فافن نے اس وقت بھی پبلکلی اس کو کہا تھا کہ الیکشن کی تمام لیجسلیشن کنسنسس سے ہونی چاہیے, اور ایز اے پرو ڈیموکریسی گروپ ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن لا کی تبدیلی زیادہ امپورٹنٹ ہے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ سے, کیونکہ یہ وہ گیم کے رولز طے کرتا ہے جس کے تحت پارٹیاں الیکٹ ہو کر آتی ہیں اور مینڈیٹ لے کے آتی ہیں کہ کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کر سکیں. تو اس میں ایگریمنٹ ہونا چاہیے, اور آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ بہت ساری پارٹیاں جو الیکشنز میں حصہ لیتی ہیں لیکن سیٹ نہیں لے پاتی, ان کے ووٹ ہوتے ہیں, چاہے وہ 1 لاکھ ووٹ لیں پورے پاکستان میں, سیٹ نہ لیں یا 10,000 لیں, تو کوئی نہ کوئی میکینزمز ہونے چاہیے. ڈیموکریسی کو پارٹیسپیٹری اور انکلوسیو ہونا چاہیے, لیکن کیونکہ جس طرح میں نے کہا ہمارے جمہوریت ایک ایوالونگ پروسیس بالکل ٹھیک, لیڈس ٹو این امپروومنٹ, ٹھیک ہے, لیکن دس از این ایریا دیٹ نیڈس ٹو بی ایڈریسڈ. ٹھیک ہے مدثر, رائٹ, تھینک یو ویری مچ فار ٹائم. مدثر رضوی آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, فافن کے ڈائریکٹر پروگرام مدثر رضوی. الیکٹورل پروسیس اور جو ریسنٹ کچھ امینڈمنٹس کی گئی ہیں یا جو ریفارمز کی جا رہی ہیں اس پروسیس کو لے کر, اس پہ ہم ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, آپ دیکھتے رہیے ایکسپریسو. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. آپ یوزلی ہم جو ہماری سیکنڈ سٹوری ہوتی ہے شو کی وہ کرکٹ نہیں ہوتی ہے, لیکن کبھی کبھی ہو بھی جاتی ہے. پاکستانی ٹیم ہمیں اس نہج پہ لے جاتی ہے. یس, وائٹ واش کیا, مذاق تھوڑی ہے. ایک ارملہ مجھے بات لگتی ہے اس سے پہلے کہ ہم میچ پہ بات کریں, جتنا ہم ہارنے پہ تنقید کرتے ہیں نا, اتنا جیتنے میں ہم جشن نہیں مناتے. کیوں کم مناتے ہیں نا, زیادہ سیلیبریٹ کرنا چاہیے. مجھے پتہ نہیں, مجھے فیل ہوتا ہے. بہرحال چلیں, آج ہم منا رہے ہیں, بہرحال آج ہم فل کریڈٹ دے رہے ہیں اپنی ٹیم کو, نعمان کو خاص طور پہ, جنہوں نے کل آئی تھنک 7 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. نسیم شاہ نے 3 کھلاڑیوں کو پویلین بھجوایا. پاکستان نے 1 اننگز اور 222 رن سے چوتھے ہی روز, وہ بھی تقریباً 3.5 دن, ابھی 1.5 دن باقی تھا, 3.5 دن کا کھیل ہوا تھا, تو پاکستان نے یہ ٹیسٹ جیت لیا. ایسے مواقع ٹیسٹ کرکٹنگ نیشنز کے اندر بہت کم آتے ہیں, اور شری لنکا کی ٹیم 2 کے کمپیریٹیولی ایک ینگ ٹیم تھی, بٹ یو کین ناٹ سے کہ ٹوٹلی ان ایکسپیرینس تھی, اچھے پلیئرز تھے ان کے پاس. تو پاکستان پلیڈ, یہ نہیں کہہ سکتے کہ بڑے لڑکے لے کر آئے تھے, اپنے نارمل لڑکے ہاں لے کے گئے تھے. اچھا جی, توصیف احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سابق ٹیسٹ کرکٹر ہیں, ان کو ہم خوش آمدید کہیں گے. تھینک یو ویری مچ توصیف صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. آپ 2 کے پاکستان کے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے, وائٹ واش کیا انہوں نے شری لنکا کو ہوم گراؤنڈ کے اوپر. کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ پاکستان کی فتح کو, اور اس ٹیسٹ کے اندر بھی جس طرح سے عبداللہ شفیق کی ہم بات کرے تھے, ساؤتھ شکیل کی بات کرے تھے, آپ بڑے اچھے پلیئرز, سلمان آغا کی بات کریں, بڑی اچھی سینچری, ڈبل سینچری سکور کی ہیں, بڑا اچھا انہوں نے بیچ میں جو کہہ لیں ایک آگے کا حوصلہ دیا ہے کہ ہمارے پاس ایسے پلیئرز موجود ہیں جو آگے جا کے ہمارے لیے اچھا ایک ایسٹ ثابت ہو سکتے ہیں. ہاؤ ڈو یو سی پاکستانز وکٹری؟ یہ آپ نے سارا کچھ تو بتا دیا اور انالائز کیا ہے, اور یقینی طور پہ ایک بڑی زبردست وکٹری ہے. اور ٹورنگ ٹیم ہمیشہ جو ہے پریشر میں ہوتی ہے, آپ کو پتہ ہی ہے, اور ظاہر ہے ان کا ہوم گراؤنڈ تھا, اور ینگ ٹیم تو ان کی میں نہیں کہوں گا, ان کی ایکسپیرینس ٹیم تھی. انہی جگہوں پہ انہوں نے ساؤتھ افریقہ کو اچھی طرح ہرایا تھا, کافی کچھ تھا, بٹ کریڈٹ گوز ٹو ہمارے پلیئرس. یقینی طور پہ ہم ٹیسٹ کرکٹ میں اتنی اچھی پرفارمنس ہماری نہیں آ رہی تھی, اور پھر آپ دیکھنے کافی سالوں بعد ہم یہاں پر جیتے ہیں. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ کمبائنڈ ایفرٹ, اور نعمان اور عبداللہ اور سعود شکیل سب نے جو ہے زبردست پرفارمنس کی, جس کے نتیجے میں ہم جیت گئے.
एशियन टीम्स का आपस में खेलना हमारा जो इंटरनेशनल एरिना के ऊपर मुकाबले हैं उनके लिए कैसा है? एक तो पाकिस्तान एशिया कप के अंदर जो कुछ वेन्यूज़ हैं वो श्रीलंका के अंदर हैं, फिर हम भारत में वर्ल्ड कप खेलेंगे एंड श्रीलंका बीइंग इटसेल्फ एन एशियन क्रिकेटिंग नेशन वर्ल्ड चैंपियन भी रहे हैं, बड़ा अच्छा इनका क्रिकेटिंग ट्रैक रिकॉर्ड है और यंगस्टर्स बड़े इनके अच्छे आने वाले वक्त में भी बिलीव के एक दफ़ा फिर बड़े अच्छे लेवल पर इनकी टीम आ जानी है। तो ये दो एशियन नेशंस जब आपस में खेल रही हैं, इनकी क्रिकेट को आप कैसे देखते हैं? और ये मेरा सवाल बिलखुसूस तो आसिफ साहब स्पिन बॉलिंग के तनाजुर में, चूँकि कल नोमान जो थे वो बड़े हावी रहे, उन्होंने 7 खिलाड़ियों को आउट किया। ये आपने ठीक कहा, एशियंस में तो हम लोग सारे ही, बल्कि मैं तो एक चीज जरूर कहूंगा, खैर एशिया कप तो हमारा अपने एशिया में ही होना है, सारा कुछ है, लेकिन वर्ल्ड कप का भी पोजीशन यही है कि हम एशिया में खेल रहे हैं, यानी इंडिया में हो रहा है और यूएई वगैरह में जहाँ भी दूसरा वेन्यू इन्होंने बनाया है वहाँ पे हो रहा है। बट एशियंस का यस हमेशा डोमिनेट करते थे मैं कहूँगा, लेकिन इसमें दोनों चीजें, एशिया कप भी और वर्ल्ड कप की बात कही, क्योंकि वर्ल्ड कप में तो तमाम टीमें आ जाएंगी। तो इंग्लिश टीमों ने भी बड़ा जो है ना अपने आप को इम्प्रूव किया, यहाँ पे आन के खेल गया, खासतौर पर PSL में खेले हैं, फिर ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड वगैरह काफी टूर्स कर चुके हैं ये श्रीलंका और ये एशियन सरजमीन पे, तो वो भी बहुत अच्छे हो गए इस लिहाज से। तो एक मुकाबला तो यकीनी तौर पे है। एशिया कप की अगर हम बात करें तो यकीनन ये विक्ट्री हमें काफी मोरल हाई करेगी, और वनडे जरूर है बट लॉन्गर फॉर्मेट है, प्लेयर जो है इस वक्त काफी मोरल हाई है उनका। तो अच्छा, मैं समझता हूँ एक जो फैसला था तौसीफ भाई, जो कि आपने रेड बॉल क्रिकेट बहुत खेली है, बहुत समझते हैं, आप कोच भी किया है, 410 रन की लीड हमने ली, हमारे पास वी हैड इनफ टाइम। कुछ लोगों ने शुरू में, दो के जीत खामियों को छुपा देती है, लेकिन कुछ लोगों ने, नॉट एवरीवन, उन्होंने कहा कि हमें इतना लंबा लीड पे जाना ही नहीं चाहिए था। आई मीन 300 350 पे हम डिक्लेयर करते, तीसरे दिन के एंड पे 1 घंटा खिला के एक विकेट ऊपर ले लेते, तो फिर हम जल्दी इसको वाइंड अप करते। 2 के जब टाइम था तो मेरे ख्याल में वाइंड अप करना कोई इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं था। लेकिन आप इस डिसीजन को क्या एक ठीक डिसीजन समझते हैं, या वंस अगेन बाबर आजम, जिनको कुछ लोग कहते हैं कि बड़े डिफेंसिव किस्म के कप्तान है, बोल्ड डिसीजंस नहीं लेते मोस्ट ऑफ द टाइम्स, ये उसका हिस्सा आप समझते हैं? आप इसको कैसे देखते हैं? कितना टाइम बच गया आपने देख लिया खुद, 1 दिन पूरा बच गया, उसके अलावा भी टाइम बच गया। तो ये तो मेरा ख्याल है दरअसल होता ही है कि मैं फिर कहूँगा तो कहेंगे तनकीद कर रहा है, हमें इसमें न्यूज़ें नहीं बनती हमारी। जब हम जीतते हैं ना तो बहुत कम न्यूज़ें बनती हैं, और हारने पे हमें 5 6 7 ऐसी न्यूज़ें मिल जाती हैं जो बाद में जो है वो जीनत बन जाती हैं सारे उसकी मीडिया की। तो मेरा ख्याल है कि इसमें कोई वो नहीं, आपने बहुत ठीक किया, आपको एक ही दफा बैटिंग करनी गो के, बिल्कुल। इसमें थोड़ा सा ये जरूर है कि वेदर ऐसा था, बारिश हो सकती थी, मगर जाहिर है कि इस वक्त ये पोजीशन है कि सबको मालूम होता है कि किस वक्त क्या वेदर कह रहा है। नहीं, इस वक्त तो हम डिफेंसिव नहीं आए, बल्कि हमने पॉजिटिव खेला, और पॉजिटिव में सबसे मेन चीज हमारी बैटिंग ने जो हमें ढारस दी है, जो हम पहले नहीं होती थी, तो उसकी वजह से। और ये जो आपने क्वेश्चन किया, मैं नहीं समझता कि इसको कोई वो करने की जरूरत नहीं कि पहले हम दे देते हो। ठीक है, मतलब आप समझते हैं कि ठीक डिसीजन था, सेफ था, मौसम की खराबी के खदशे के बावजूद ये ठीक फैसला था। तौसीफ साहब, थैंक यू वेरी मच, आप हमारे साथ मौजूद रहे। सीनियर टेस्ट क्रिकेटर फॉर्मर पाकिस्तान के तौसीफ साहब अपनी राय, अपना तज्जिया हमारे सामने रख रहे थे। पाकिस्तान ने श्रीलंका को वाइट वॉश किया, और इस तरह पाकिस्तान की जो इंटरनेशनल टेस्ट रैंकिंग इनफैक्ट चैंपियनशिप है उसके अंदर भी पाकिस्तान ने पॉइंट्स गेन किए हैं। ये भी एक बड़ी अच्छी खबर है पाकिस्तानी क्रिकेट की। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। ब्रेक के बाद वापस आ गए जी। मौसम की बात कुछ करेंगे। पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के कई इलाकों में वक्फे से बारिश के बायस नदी नालों में तुग़यानी और नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। महकमा मौसमियात के मुताबिक जी खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर में जो तूफ़ानी बारिशें हैं, लैंड स्लाइडिंग है, जबकि बलूचिस्तान के डिफरेंट दरियाओं नदियों की बात करें तो उसमें तुग़यानी का खदशा है। जबकि जनूबी पंजाब और बलूचिस्तान के जो पहाड़ी इलाके हैं इनमें भी मौसलाधार बारिश
جو ہے اس کا خطرہ ہے اور ندی نالوں میں جو کہہ لیں پانی حد سے تجاوز بھی کر سکتا ہے. اوور آل کیا صورتحال ہے؟ جبکہ 27 سے 30 جولائی کے درمیان کہا جا رہا تھا کہ اسلام آباد اور راول پنڈی میں جو بارش متوقع اور ابھی ہو بھی رہی ہے رپورٹڈلی یہاں پہ بارش ہے جڑواں شہروں میں. کیا صورتحال ہے؟ جواد میمن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم بات کر لیتے ہیں. بہت شکریہ جواد میمن صاحب کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ جو موسم کی تازہ ترین صورتحال ہے, obviously بارشیں ہو رہی ہیں اور کافی حد تک جو سیلابی صورتحال ہے اس کے لیے الرٹ بھی جاری کیا گیا ہے. کیا اپڈیٹس ہیں؟ کب تک یہ بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا اور کیا اربن فلڈنگ یا دیگر علاقے نشیبی علاقے زیر آب آنے کا بھی خدشہ ہے؟ السلام علیکم. جی بالکل, یہ پنجاب کے تقریباً ہی تمام علاقوں میں اس وقت ایک کافی طاقتور مونسون کا اسپیل جو ہے وہ پچھلے 2 دن سے جاری ہے اور کل رات سے کل شام سے جو ہے اس کی شدت میں کافی حد تک اضافہ ہوا ہے. آج 27 تاریخ سے لے کے تقریباً 30 تاریخ تک جو ہے یہ سلسلہ چلے گا. اس دوران مغربی ہواؤں کا سسٹم بھی جو ہے وہ پاکستان میں ایکٹیو ہے, تو ان دونوں سسٹمز کے زیر اثر ان تمام علاقوں میں کافی تیز بارشیں رہیں گی. خصوصی طور پر اسلام آباد, راول پنڈی, لاہور, فیصل آباد ریجن میں 1 سے 2 کافی ہیوی رین کے اسپیل ہو سکتے ہیں, جبکہ پنجاب کے تقریباً چھوٹے بڑے شہروں میں جو ہے وہ آن اینڈ آف اربن فلڈنگ کا سچویشن بھی رہے گی جہاں جہاں تیز بارشوں کا اسپیل رہتا ہے. تو یہ اربن فلڈنگ کس حد تک ہوگی؟ خطرناک حد تک ہے یا یوزول ہے, قابو کرنے والی ہے, قابو آنے والی ہے؟ دیکھیں حسن بھائی, اسلام آباد, راول پنڈی, لاہور اور اس کے آس پاس کے جو علاقے ہیں یہاں پہ تھوڑا سا پرابلمیٹک ہو سکتا ہے, کیونکہ ان علاقوں میں جو ہے وہ کافی ہیوی رین فال کے ایونٹس جو ہے وہ کم سے کم 1 سے 2 اس طریقے کی کافی تیز بارشوں کی امید ہے. تو کچھ وقت کے لیے ان علاقوں میں تھوڑا بہت پرابلمیٹک رہے گا, جبکہ دیگر علاقوں میں بھی جو ہے وہ ٹیمپرری اربن فلڈنگ رہ سکتی ہے اور بارش رکنے کے بعد جو ہے وہ تھوڑے عرصے بعد پانی نکل جاتا ہے. اوکے جواد, تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. جواد میمن میٹ ایکسپرٹ ہمارے ساتھ موجود تھے. انہوں نے کہا کہ کچھ علاقوں میں اربن فلڈنگ ہو سکتی ہے بٹ یہ بہت زیادہ غیر معمولی ہونے کے چانسز کم ہیں. اس کے باوجود جو لوگ ایسی جگہوں پہ, ایسے نشیبی علاقوں میں رہتے ہیں جہاں پہ بارش ہو تو پانی کھڑا ہو جاتا ہے, ان سے ہم ان کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ ذرا محتاط رہیے گا ان 3-4 دنوں میں بالخصوص. اور بہت سارے لوگ ان چھٹیوں میں جا رہے ہیں سیر کرنے, پلیز آپ لوگ بھی خیال رکھیں. اچھا, یہ لانگ ویکنڈ بھی آ گیا نا, یہ مطلب آج بھی چھٹی, کل بھی چھٹی, تو یہ بھی ہو سکتا ہے. خیر, بی کیئرفل جی اینڈ بی سیف, اللہ کرے خیر کی بارش ہو اور جو بھی ہو خیریت سے ہو. ہم نے اپنا سیگمنٹ آپ کو دکھانا ہے, اٹس ویکنڈ میں ہم آپ کو فلیگز دکھاتے ہیں. آج ہم آپ کی ملاقات کروانے ایک اور اہم شخصیت سے, انڈونیشیا کی ڈپٹی منسٹر مارکیٹنگ اینڈ ٹورزم اور کریٹو اکانومی ہے آج فلیگ میں ثنا ہمایوں کے ساتھ. ان سے کیا بات ہو رہی ہے, کتنی پروڈکٹیو بات ہو رہی ہے, آپ کو دکھاتے ہیں. ہیلو اور السلام علیکم, ویلکم ٹو فلیگز. آپ کو فلیگز میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. آج میں آپ کی ملاقات کروا رہی ہوں ایک بہت ہی اسپیشل مہمان سے, نی مادے. شی از اے ڈپٹی منسٹر فار مارکیٹنگ اینڈ منسٹری آف ٹورزم اینڈ کریٹو اکانومی. تھینک یو ویری مچ نی مادے فار یور ٹائم اینڈ ویلکم ان فلیگ. Thank you. So my first question to you, let's come directly to the tourism because you have done a lot about tourism. Indonesia holds a very unique... Indonesia سیاحتی لحاظ سے اپنی ایک پہچان رکھتا ہے. آپ انڈونیشیا میں سیاحت کا اسکوپ کیسے دیکھتی ہیں؟ انڈونیشیا As Deputy Minister of Marketing, let me just say about the scope of tourism. بحیثیت ڈیپٹی منسٹر فار ٹورزم مارکیٹنگ, میں سمجھتی ہوں کہ ٹورزم کی پروموشن ایک چیز ہے اور اس کے پیچھے کئی لوگوں کی محنت ہے. جب بھی ہم سیاحت کی بات کرتے ہیں تو ہمیں لوگوں کی مہمان نوازی کے بارے میں بھی ضرور بات کرنی چاہیے. اس چیز کو دیکھتے ہوئے ہماری منسٹری ہاسپٹیلٹی اسکولز کا قیام کر رہی ہے, جس میں ہم انڈونیشیا کے لوگوں کو ایک ٹورزم فری کلچر کے بارے میں ایجوکیٹ کریں گے تاکہ لوگ بین الاقوامی سیاحوں کی بہتر طریقے سے مہمان نوازی کر سکیں. ہم سب کو پتا ہے کہ سیاحت سے معیشت کو بوسٹ ملتا ہے, اسی لیے ہم ایسی پالیسیز تیار کر رہے ہیں جسے مینٹین کرنا آسان ہو. اس سے سیاحت کو فروغ ملے گا. ہم امیگریشن منسٹری کے ساتھ مل کر ایسی پالیسیز مرتب کر رہے ہیں جس سے ہمارے ملک میں سیاحت بہت بڑھے گی. اس کے علاوہ ہم سیاحتی مقامات پر بہت دھیان دے رہے ہیں کہ کس طرح سے مقامات کو محفوظ اور سسٹینیبل بنایا جا سکے. یہ وہ چند باتیں ہیں جس پر ہم کام کر رہے ہیں تاکہ انڈونیشیا میں سیاحت کو فروغ مل سکے. Take into account when we talk about tourism. Bali is very famous destination for across the world for all. Bali سیاحت کو لے کے پوری دنیا میں اپنا مقام رکھتا ہے. بالی اور انڈونیشیا میں بے شمار ایسی جگہ ہیں جہاں سیاح بہت زیادہ آتے ہیں. ہمیں ان کے بارے میں ضرور بتائیں. And friendly tourism places in your country.
This is the government's strategy, yeah, because हमारी हुकूमत ये काम बहुत प्लानिंग से करती है। सियाहत मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है और सियाहत के जरिए माशरे को बराह रास्त फायदा पहुंच रहा होता है। बाली गुज़श्ता 100 सालों से दुनिया में एक अलग ही मुकाम रखता है, लेकिन मैं अब भी समझती हूँ कि हमें इसे और प्रमोट करने की ज़रूरत है। हमारी चंद प्रायोरिटीज़ हैं। सबसे पहले हम इसे प्रमोट करते हैं। सयाहों को मुतवज्जे करने के लिए हम हर साल यहाँ मुख्तलिफ इवेंट्स भी करवाते हैं। इसी साल फरवरी में हमने बाली में एक फार्मूला रेस भी करवाई थी और अगले साल भी हम इसी तरह का कोई इवेंट कराएंगे। इससे बहुत फायदा होता है। हमारा एक मिशन है, वो ये कि हम लोग सिर्फ सियाहती मकाम को प्रमोट नहीं करते, बल्कि इस मकाम के अतराफ में जो आबादी है, जो सकाफत है, उन्हें भी प्रमोट करते हैं। इसे हम विलेज टूरिज्म कहते हैं। new super priority or key priorities destination in Indonesia. पाकिस्तान एंड इंडोनेशिया हैव मेनी सिमिलरिटीज। पाकिस्तान और इंडोनेशिया में बहुत मुमासिलत है। पाकिस्तानी सयाहों को अट्रैक्ट करने के लिए आप लोग क्या स्टेप्स ले रहे हैं? मिसाल के तौर पर अभी तक दोनों मुल्कों के माबैन डायरेक्ट फ्लाइट्स ही ऑपरेट नहीं होती। फ्लाइट सिस्टम बिटवीन बोथ कंट्रीज। Thank you. This is very important questions. Yeah, I agree with you. पाकिस्तान इंडोनेशिया। बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अहम सवाल किया। पाकिस्तान और इंडोनेशिया के बाहमी ताल्लुकात बहुत ही मजबूत हैं। आज़ादी के वक्त से ही हम लोग एक दूसरे पर ट्रस्ट करते हैं। इंडोनेशिया और पाकिस्तान के कौमी रहनुमा भी आपस में दोस्त थे। मजहबी और सकाफती बुनियादों पर भी हम दोनों ममालिक एक दूसरे के बहुत ही करीब हैं। और अब बात करते हैं सयाहत की। तो सयाहत वो शोबा है जहां हम दोनों ममालिक को मज़ीद ताउन की ज़रूरत है। इंडोनेशिया और पाकिस्तान के लोगों के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात बहुत ही ज़रूरी हैं। आपने बिल्कुल दुरुस्त निशानदेही की कि लोगों को आपस में मिलाने के लिए कनेक्टिविटी का होना बहुत ज़रूरी है। इस वक्त इंडोनेशिया और पाकिस्तान के माबैन कोई डायरेक्ट फ्लाइट ऑपरेट नहीं हो रही और मैं उम्मीद करती हूँ कि बहुत जल्द हम इस मसले का हल तलाश कर लेंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि मुसाफिरों की डिमांड में इजाफा हो। जब डिमांड बढ़ेगी तो सप्लाई खुद ब खुद बढ़ जाएगी। जो पाकिस्तानी सयाह इंडोनेशिया आते हैं, मैं उनसे अपील करती हूँ कि आप लोग वापस जाकर लोगों को ज़रूर हमारे बारे में बताया करें, क्योंकि आप लोग खुद इंडोनेशिया में रहने का तजुर्बा कर चुके हैं। इससे दोनों ममालिक के माबैन सियाहत को फरोग मिलेगा। मैं डिप्टी मिनिस्टर होने के नाते पूरी कोशिश करूंगी कि दोनों ममालिक के माबैन डायरेक्ट फ्लाइट सिस्टम ऑपरेट होना शुरू हो जाए। Countries, but I am as the Deputy Minister for Marketing really adamant to make this happen. So you belong to आपका ताल्लुक मार्केटिंग के शोबे से है। इंडोनेशिया को ब्रांड बनाने में आपका बहुत किरदार है। इतने ज़बरदस्त नताइज आपने इंडोनेशिया की सकाफत को मार्केट करके हासिल किए। मॉडर्न दौर के हिसाब से क्या आप अपनी सकाफत के साथ साथ मॉडर्न और डिजिटली ट्रांसफॉर्म्ड इंडोनेशिया को भी मार्केट करना चाहेंगी? इंडोनेशिया। Yes, this is what we would like to project to the world. ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इंडोनेशिया की सकाफत बहुत ही वसी है, लेकिन हम इस सकाफत के जरिए दुनिया को एक मॉडर्न इंडोनेशिया भी दिखाना चाहते हैं। पिछले चंद सालों में हमने क्रिएटिव इकोनॉमी की शुरुआत की। इस क्रिएटिव इकोनॉमी इंडस्ट्री में 17 शोबे हैं, जिनमें फिल्म, ड्रामा, परफॉर्मिंग आर्ट, म्यूजिक, शायरी और मजीद कई चीजें शामिल हैं। ये सब चीजें इंडोनेशिया की सकाफत को मद्देनजर रखते हुए प्रोड्यूस की जाती हैं। लेकिन इस क्रिएटिव इकोनॉमी में टीम का क्रिएटिव होना भी बहुत जरूरी है। रिवायती चीजों को जब मॉडर्न क्रिएटिव टेक्निक से प्रोड्यूस किया जाता है तो इसके असरात बहुत मुस्बत होते हैं। इंडोनेशिया के इस क्रिएटिव इकोनॉमी सेक्टर में तकरीबन 24 मिलियन लोग मिलकर काम कर रहे हैं। आप जब इंडोनेशिया के शहर जकार्ता में जाएंगे तो आप इसका मवासना दुनिया के किसी भी मॉडर्न शहर के साथ कर सकते हैं। Development, telling the world, because there is no barriers anymore about Indonesia, and we are very proud of it. There is a new concept. इंडोनेशिया में हलाल टूरिज्म का कॉन्सेप्ट बहुत उभर रहा है। हलाल टूरिज्म इंडोनेशिया में $1 बिलियन की इंडस्ट्री है। हमें इसके बारे में बताएं। About this. On that note, let me just say that just last week, चंद ही हफ्ते पहले हमारे टूरिज्म के मिनिस्टर ने हलाल टूरिज्म पर इंडोनेशियन हुकूमत से एक इनाम भी वसूल किया। इंडोनेशिया इस वक्त हलाल टूरिज्म में पहले नंबर पर है। अब मैं आपको बताती हूँ कि हमने ये एहसास कैसे हासिल किया। पिछले कुछ सालों में कोरोना के बावजूद हमने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत इम्प्रूव किया। सयाहों के लिए मुख्तलिफ तफरीही एक्टिविटीज का बंदोबस्त भी किया। हमने अपने पूरे सिस्टम को इको फ्रेंडली बनाया ताकि हम सयाहों को अट्रैक्ट कर सकें जो हलाल टूरिज्म के शौकीन हैं। हलाल टूरिज्म में खाने पीने की अशिया हलाल हैं। इबादत करने के लिए मुख्तलिफ इबादत गाहें भी बनाई गई हैं और हलाल टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए हमने पूरा सिस्टम ही वैसा बना दिया। मुझे उम्मीद है कि हम इसे मेंटेन रख सकेंगे।
and beyond also, you know. In your opinion, how important आपके ख्याल में इंडोनेशिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात मज़ीद बेहतर बनाने में दोनों ममालिक के मीडिया क्या किरदार अदा कर सकते हैं, और आप पाकिस्तानी मीडिया को क्या पैगाम देना चाहेंगे? पाकिस्तानी मीडिया, The role of media is very strategic. Yeah, through media, as I said earlier, मीडिया का रोल तो बहुत ही ज़रूरी है। मीडिया के बगैर किसी को तो ये पता ही नहीं चलता कि इंडोनेशिया सियाहती लिहाज से इतनी अहमियत रखता है। सोशल मीडिया, टीवी, अखबार और रेडियो, हर एक मीडियम का एक मखसूस किरदार है। दोनों ममालिक के ताल्लुकात बेहतर बनाने में मुझे पूरी उम्मीद है कि मीडिया भी हमारे इकोसिस्टम का हिस्सा बनेगा, और मैं चाहती हूँ कि मीडिया के जरिए ऐसी स्टोरीज बताई जाएं जो सयाहों को अट्रैक्ट करें। रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म को प्रमोट करने में मीडिया का कलीदी किरदार है। अब मैं पाकिस्तानी मीडिया को ये पैगाम देना चाहती हूँ कि इंडोनेशिया के मीडिया के साथ मिलकर ऐसी स्टोरीज पर काम करें जिनसे दोनों ममालिक को फायदा हो। from Pakistan and vice versa, visiting Pakistan from Indonesia need to be encouraged. अब हमें इन्वेस्टमेंट के बारे में बताएं। आप लोग सयाहती इंडस्ट्री में इन्वेस्टर्स को कैसे मुतवज्जा करते हैं? Very important question. Yes, investment is a big part of this. हमारी सियाहती इंडस्ट्री की कामयाबी का राज ही इन्वेस्टमेंट है। हमने इंडोनेशिया में स्पेशल इकोनॉमिक जोन बना रखा है। पूरे इंडोनेशिया में 9 स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाए गए जहां हम हेल्थ टूरिज्म को प्रमोट करते हैं। हम पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया से इन्वेस्टर्स को मदऊ करते हैं ताकि वो यहाँ पर आएं और सियाहत से रिलेटेड शोबों में इन्वेस्ट करें। इन्वेस्टर्स के लिए इंडोनेशिया की पॉलिसी ओपन आर्म पॉलिसी है। मुझे उम्मीद है कि बेशुमार पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स भी यहाँ आएंगे और इन्वेस्ट करके हमारी इस इंडस्ट्री को आगे बढ़ाएंगे। Come and be part of Indonesian growth story. Thank you so much, Nimade, for your time or for such interview. This is such an information for us and for I think for my viewers. Thank you very much. अब तक के लिए फ्लैग्स में इतना ही। अपना रखिए ख्याल। आपसे होगी अगले हफ्ते फिर मुलाकात। अल्लाह हाफ़िज़। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। ब्रेक के बाद वापस आ गए। आज चूंकि 9 मुहर्रमुल हराम है तो इस हवाले से इमाम बारगाहों की बात की जाए, मजालिस की बात की जाए तो ओवरऑल सिक्योरिटी के लिए इंतहाई सख्त इंतजामात किए जाते हैं। इस मरतबा किस किस्म के इंतजामात किए गए हैं, अमन अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाने के लिए क्या सिक्योरिटी प्लान है, और इसके अलावा किसी किस्म की कोई क्विक रिस्पॉन्स फोर्स भी तश्कील दी गई है या नहीं, इसी पर हम तफसीली बात करेंगे। हमारे रिपोर्टर्स हमें मुख्तलिफ शहरों से ज्वाइन कर रहे हैं। हमारे साथ मोहम्मद हारून होंगे लाहौर से और आयशा अंसारी होंगी कराची से। सबसे पहले मोहम्मद हारून आपकी जानिब आएंगे। हम ज़रूर जानना चाहेंगे कि आज चूंकि ज़ाहिर है मजालिस का भी एहतमाम होता है, जुलूस भी निकलते हैं, सिक्योरिटी के प्लान तो हर साल ही तरतीब दिया जाता है, तो इस बार क्या इंतजामात हैं ओवरऑल सिक्योरिटी के? जी बिल्कुल इस तरह है कि 9वीं मुहर्रमुल हराम का जो मरकजी जुलूस है वह लाहौर में इस्लामपुरा पांडू स्ट्रीट से बरामद होता है। इसके अलावा लाहौर में जो है मुख्तलिफ छोटे और बड़े जुलूस जो हैं वो भी मुनक़्क़द किए जाते हैं, लेकिन आज जो लाहौर का सबसे बड़ा जुलूस है वो 9वीं मुहर्रमुल हराम का पांडू स्ट्रीट से बरामद होगा। 10 बजे ये ज़ियारत बरामद होगी और अपने मुकामी और रवायती रूटों से होते हुए शाम को वापस पांडू स्ट्रीट आकर इख्तिताम पज़ीर होगी। रात 12 बजे इस रूट का जो फाइनल टाइम दिया गया है, रात 12 बजे ये इख्तिताम पज़ीर होगा। पांडू स्ट्रीट से निकलने के बाद नमाज दौरान जो नीली बार में अदा की जाएगी, उसके बाद ये जुलूस सेक्रेटरीट से होता हुआ अनारकली खैमा सादात पहुंचेगा जहां नमाज मगरिबान अदा की जाएगी। उसके बाद ये जुलूस वापस इसी रूट से होता हुआ वापस पांडू स्ट्रीट पहुंच के इख्तिताम पज़ीर होगा। इस वक्त जो है मजालिस का इनेकाद किया जा रहा है और अहले बैत जो थे उनके मसाइब बयान किए जा रहे हैं। सिक्योरिटी के इंतजाम जो इंतहाई सख्त किए गए, गुज़िश्ता सालों की निस्बत इस मरतबा हमने देखा कि सिक्योरिटी इंतहाई सख्त की गई है क्योंकि बहुत सख्त थ्रेट जो है वो लाहौर पुलिस को मौसूल हुए थे, तो उसके हवाले से लाहौर पुलिस ने आने वाले तमाम रास्तों को जो बंद कर दिया गया। इसके अलावा लाहौर के अंदर डबल सवारी पर भी पाबंदी आयद की गई। खुसूसी तौर पर जो रूट्स हैं जहां पर मजालिस ने गुजरना है वहां पर डबल सवारी पर सख्ती से पाबंदी करवाई जा रही है और इस हवाले से लाहौर पुलिस ने कल एलामिया भी जारी कर दिया था कि डबल सवारी पर पाबंदी है, इसलिए शहरी बिला जरूरत घरों से ना निकले और रूट्स के इलाकों की जानिब बिल्कुल भी ना आए। यहाँ सिर्फ पैदल हजरात को आने जाने की इजाज़त दी जा रही है। जो रूट के अंदर दाखिल होने का रास्ता है वहाँ पर जो है 3 लेयर्स लगाई गई हैं ताकि लोगों को जो है चेक करने के बाद अंदर दाखिल होने दिया जाए। सबसे पहले कंटेनर्स के पास जो है उनको मैन पावर चेक किया जाता है, फिर मेटल डिटेक्टर्स के जरिए चेक किया जाता है, उसके बाद उनको जुलूस में दाखिल होने की इजाज़त दी जा रही है। जुलूस के रास्तों में जो लगी सबील हैं वो भी अप्रूव होने के बाद जो है लगाने की इजाज़त दी गई है। अब से कुछ देर के बाद लाहौर का जो पांडू स्ट्रीट का मरकजी जुलूस है वो बरामद हो जाएगा और फिर अपने रवायती रास्तों से होता हुआ वापस यही पांडू स्ट्रीट आकर इख्तिताम पज़ीर होगा। जी ठीक हो गया। हारून आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। आयशा अंसारी भी हमारे साथ मौजूद हैं कराची से। आयशा, लाहौर की सूरत हाल तो हमें हारून ने बताई, आप कराची के हवाले से क्या बताएंगी? क्या सिक्योरिटी के इंतजामात हैं और यहाँ पे भी ज़ाहिर है जुलूस जो है
निकलते हैं और मजलिसों का भी एहतमाम होता है, इमाम बारगाहों की ऑलरेडी अपनी सिक्योरिटी होती है, लेकिन हुकूमत की जानिब से क्या इंतजामात किए गए हैं? जी बिल्कुल, शहर भर की तरह कराची में भी इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ 9 मुहर्रम हराम के जुलूस निकाले जा रहे हैं। इस वक्त मैं एम ए जिन्ना रोड पर मौजूद हूँ, जहाँ पर सबसे बड़ा मरकजी जुलूस बरामद होगा। अभी भी आज़ादाइन हुसैन की आमद का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। नेशनल पार्क में 12 बजे तकरीबन मजलिस बर्पा होगी। इमाम शहनशाह नकवी अहले बैत के मसाइब और जो भी लाजवाल कुर्बानियाँ हैं उन पर रोशनी डालेंगे, और उसके बाद ये जुलूस तकरीबन 1:15 बजे बरामद होगा और अपने रिवायती रास्ते से होते हुए जो इमाम बारगाह अली रज़ा इमाम बारगाह है वहाँ पर नमाज अदा की जाएगी। उसके बाद रिवायती रास्तों से होते हुए हुसैनिया इमाम ईरानिया इमाम बारगाह पर इख्तिताम पजीर हो जाएगा। और अगर सिक्योरिटी के हवाले से बात करें तो काफ़ी ज़्यादा सख्त सिक्योरिटी यहाँ पर है। तकरीबन 4700 सिक्योरिटी अहलकार यहाँ पर तैनात किए गए हैं, और अगर शहर भर की बात करें तो 7000 तकरीबन सिक्योरिटी अहलकार तैनात किए गए हैं, जिसमें 90 कमांडोज भी हैं, खवातीन सिक्योरिटी एहलकार भी हैं, और जो भी बुलंद बाला इमारतें हैं वहाँ पर स्नैप शूटर्स भी मौजूद हैं। और अब तो कोई भी पुलिस आयशा, एयर सर्वेलेंस भी की जाएगी, कुछ इत्तलात हैं? हेलीकॉप्टर वगैरह के जरिए निगरानी होगी जुलूसों की? पिछली दफ़ा तो कुछ ऐसा भी था। हेलीकॉप्टर्स का तो अभी तक नहीं पता, लेकिन सीसीटीवी कैमरास जो है वो भी लगाए गए हैं और वहाँ से भी निगरानी की जा रही है। इसके अलावा हम वापस आते हैं आयशा आपकी तरफ। हमें इस वक्त विशाल ज्वाइन कर रहे हैं फ्रॉम पेशावर, एक और बड़ा शहर है पाकिस्तान का। उनसे ज़रा पूछते हैं, विशाल आपके पास क्या तफसीलात हैं 9 मुहर्रम हराम के जुलूस और मजालिस को लेकर पेशावर के बारे में? विशाल जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ पेशावर कैंट में, जहाँ पर आज 9 मुहर्रम हराम के हवाले से खुसूसी इंतज़ामात किए गए हैं। आज जो सबसे बड़ा जुलूस है वो इमामिया बारगाह हुसैनिया हाल से बरामद होगा, जो अपनी रिवायती रास्तों से होता हुआ GPO और ग्रीन शादी हाल से कालीबाड़ी पर पहुंचकर नमाज ज़ुहरैन अदा की जाएगी और इख्तिताम पजीर होगा अपनी रिवायती रास्तों पर। इसी तरह जो दूसरा जुलूस है वो बीबी ज़िक्रिया इमाम बारगाह से होता हुआ अपने रिवायती रास्तों पर चलेगा और इख्तिताम पजीर होगा। जो पेशावर में तकरीबन 16 जुलूस आज बरामद होंगे। जो सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम पेशावर में किए गए हैं और 13,000 जो पुलिस है वो डिप्लाई किए गए हैं। इसी तरह 9,000 जो पुलिस है वो जुलूस के साथ होंगे, और इस तरह 4,000 पुलिस जो है वो दाखिली और खारिजी रास्तों पर तैनात होंगे। जुलूस की कड़ी निगरानी की जा रही है, और जो 200 जो कैमरे हैं CCTV कैमरे वो भी नस्ब किए गए हैं, और इस तरह ड्रोन कैमरों से भी जुलूसों की कड़ी निगरानी की जा रही है। जो शख्स भी बहुत शुक्रिया विशाल, आप हमें अपडेट कर रहे थे पेशावर की सूरत हाल से। लाहौर का एक बार फिर रुख करेंगे। हारून, चूंकि आपने भी हमें ओवरऑल सिक्योरिटी प्लान के हवाले से बताया, ऑब्वियसली सेफ सिटी के कैमरास होते हैं ओवरऑल हर जगह पे, लेकिन जो इमाम बारगाहों के हवाले से और जुलूसों की जो गुजरगाहें हैं वहाँ पे जो मॉनिटरिंग के इंतजामात हैं, कोई स्पेशल भी किया गया इस हवाले से? क्योंकि कल निगरान वज़ीर आला पंजाब ने दौरा भी किया था लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों का सिक्योरिटी के इंतजामात का जायजा लेने के लिए। जी बिल्कुल, इस तरह है कि लाहौर में जिस जगह से ऐसे रूट जुलूस से गुजरना है वहाँ पे सिर्फ CCTV कैमरे नस्ब किए गए हैं, और जो कैमरे ख़राब थे उनको भी दोबारा रिपेयर किया गया, वहाँ पे तब्दीलियाँ भी की गई। इसके अलावा यहाँ पे निजी कैमरे भी लगाए गए हैं। जुलूस के रास्ते में आने वाले तमाम बाज़ारों को और उनके साथ लगने वाले लिंक जो गलियाँ हैं उनको जो है मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया था। गैर मुतल्लिका अशख़ास को जो है गुजरने की इजाज़त नहीं दी जा रही। इसके अलावा लाहौर शहर के जो जुलूस के रूट की सिक्योरिटी है, एरियल निगरानी भी उसकी की जाएगी। ये तमाम इंतजाम जो लाहौर पुलिस की जानिब से गुज़िश्ता रात ही कर दिए गए थे ताकि कोई नाखुशगवार वाक़या जो पेश न आए, क्योंकि ये इस दफ़ा जो है गुज़िश्ता साल की नस्बत ज़्यादा सिक्योरिटी दी गई है। पांडू स्ट्रीट को आने वाले जो तमाम रास्ते तो मुकम्मल तौर पर सील हैं। सिर्फ अदादाराओं को जो है वो यहाँ पर अंदर आने की इजाज़त दी जा रही है। जो गैर मुतल्लिका अशख़ास हैं उनको अंदर आने की इजाज़त बिल्कुल भी नहीं है। जुलूस के रास्ते में लगने वाली जो सबीलें हैं उनको भी रूट परमिट देने के बाद ही जो है चेक करने के बाद यहाँ पर लगाने की इजाज़त दी गई है। ठीक है, अल्लाह करे कोई नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए। मोहम्मद हारून फ्रॉम लाहौर, इसके अलावा आयशा अंसारी कराची से और विशाल यूसुफ ज़ई पेशावर से हमारे तीनों नुमाइंदगान आगाह करे थे 9 मुहर्रम हराम के जुलूस के हवाले से। आप भी अगर शिरकत करें इसके अंदर तो अपनी सिक्योरिटी का खुद भी ध्यान रखिए, खुद भी जिम्मेदार शहरी इर्द गिर्द का ख्याल रखिए, जिम्मेदार शहरी होने का सबूत दीजिए और सिक्योरिटी इदारों को सपोर्ट कीजिए इसके अंदर। अल्लाह करे कोई नाखुशगवार वाक़या ना हो और बखैरियत ये जो 2 दिन ही गुजर जाएं। आगे आगाह किया हमने आपको, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको दोबारा
आप देख रहे हैं एक्सप्रेसो और प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा शुरू हुआ चाहता है। अब आपको दिखाएंगे हमारा सेगमेंट सफर शर्त, जिसमें वकार अहमद मलिक कल हमारी मुलाकात करवा रहे थे ट्रैवल व्लॉगर इब्रार हसन से, और आज उसी नशिस्त का दूसरा हिस्सा आपको दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वकार अहमद और आप देख रहे हैं सफ़र शर्त स्पेशल। और आज इस सिलसिले का दूसरा प्रोग्राम है, दूसरा हिस्सा है। और ये जो दूसरा हिस्सा है ये इब्रार साहब से गुफ्तगू के हवाले से है। इब्रार द वाइड लेंस, आप बखूबी वाकिफ़ हैं, मुख्तलिफ़ खित्तों को उन्होंने हमसे रोशनास करवाया, लेकिन यूट्यूब पर तो बहुत सारे वीलॉगर्स होते हैं। इब्रार को ये शनाख्त क्यों मिली और इस तरह की मुनफरिद शनाख्त और कमाल शोहरत क्यों मिली, उसकी वजह शायद एक तो उनके अंदर एक बड़ी कमाल हम्बलनेस है और वो तमाम कल्चर्स में जम होते हैं, और दूसरा ये कि उनकी जो गुफ्तगू है उसका जो स्टाइल बड़ा कमाल है, और स्पेशली खुद कलामी जो है वो सुन के बड़ा मज़ा आता है। और वो बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे आप घर बैठे उनके साथ सफ़र कर रहे हैं। इब्रार साहब के साथ गुफ्तगू जो है वो जारी रखते हैं। अच्छा, अगर आज से 30 साल बाद इब्रार एक जगह पे बैठा है और उसने तमाम ममालिक देख लिए हैं, चलें अब तक के जितने ममालिक देखे हैं, तो एक नॉस्टैल्जिया होता है ना कि काश मैं फिर वहाँ पे जाऊँ। तो आपने बहुत सारे ममालिक देखे हैं, सारे ममालिक बहुत खूबसूरत होंगे, लेकिन कोई ऐसा पर्टिकुलर, पाकिस्तान के अलावा, पाकिस्तान तो आपका मुल्क है यकीनन, पाकिस्तान के अलावा कौन सा ऐसा मुल्क है जो आप समझते हैं कि जिसने आप पे बहुत ज़्यादा जज्बाती वार किए? देखिए, मैं इसको जो ना कुछ डिफरेंट तरीके से रिएक्ट करता हूँ कि फॉर एग्जांपल अगर मैंने ईरान की बात करूँ, मुझे ईरान बहुत पसंद है। ठीक है। वहाँ के लोग बहुत फ्रेंडली हैं, वैल्यू फॉर मनी, आप $10 खर्च करेंगे आपको $50 की जो है ना उसकी चीज़ मिलेगी। कल्चर उनका बहुत अच्छा है, आर्कियोलॉजी है, हिस्ट्री है। फिर बीइंग अ मुस्लिम आप वहाँ पर ट्रैवल कर रहे हैं, हलाल फूड आपको हर जगह में ढूंढना नहीं पड़ता उसके लिए। फूड उनका बहुत अच्छा है, साफ़ सफाई, मैं कहता हूँ ईरान इतना साफ़ है, इतना खूबसूरत मुल्क है। उन्होंने जिस तरह वेल प्रिजर्व अपनी जगहों के रखा हुआ है, तो ईरान इज़ वन ऑफ दोज कंट्री। फिर सऊदी अरेबिया में जिस तरह लोगों ने मुझे प्यार मोहब्बत दिखाई, कहीं पे भी जाता था, किसी छोटे से गांव में भी, किसी सिटी में भी, तो ये चीज़ें हैं। और अगर मैं देखूं कि एक यूनिक कल्चर है तो मुझे जापान बहुत पसंद है। नेचर की बात करूं तो नॉर्वे, आइसलैंड, ये एक ऐसे मुल्क है जो मुझे बहुत पसंद है। उसके अलावा आई थिंक शायद मैं कभी जो है वो इंडिया के स्टोर को वो कभी ना भूल पाऊँ, मैं भी करके आया हूँ, बड़ी मोहब्बत, क्योंकि उसमें ना सिर्फ लोगों का मुझे प्यार देखने को मिला, बल्कि एक एज ए ट्रैवलर मैंने वो बहुत स्पीड से किया है, तो मुझे हर दूसरे दिन एक नया कल्चर देखने को मिलता था, नया फूड ट्राई करने को मिलता था। तो वो इतनी वेरिएशन जो थी, फिर उसको लोगों ने इतना पसंद किया। मैं कहीं पे भी जाता हूँ तो लोग जो है ना वो बताते हैं कि हमने आपके इंडिया की टूर दी, क्योंकि आपके पास वक्त भी कम था, और इस वक्त कम वक्त में यानी एक पूरी बम्बार्डमेंट आपके ऊपर हो रही थी, मुख्तलिफ यानी फूड की शक्ल में भी, मोहब्बत की शक्ल में भी, और बहुत मैं तो वही कहता हूँ मुझे अगर मौका मिले ना तो एक बार मैं इंडिया को पूरा कैमरे के साथ करूँ और एक बार मैं बगैर कैमरे के करूँ अपने लिए। अच्छा, ये भी बड़ा काम है, क्योंकि तार साहब ने एक दफ़ा बताया था लाइक 60 या 70s की बात है, उनका एक कैमरा होता था, तो उन्होंने सोचा कि शायद ये कैमरा मेरे और वो जो सीन होता है या किसी जगह में जाता हूँ लगता है कि वो हायल हो रहा होता है, तो कुछ टूर वाकई ऐसे करने चाहिए जिसमें कैमरा बिल्कुल एक्चुअली आपका मैंने जब से ट्रैवल स्टार्ट किया है ये यूट्यूब के लिए, उससे पहले मेरा ट्रैवल बहुत डिफरेंट होता था। उसके पहले मेरा ट्रैवल मेरे लिए होता था, उसमें कोई जिम्मेदारी नहीं थी। हाँ, और जब मेरा दिल किया मैंने तस्वीर ले ली, नहीं दिल किया तो नहीं लूँगा। और अब जो है वो सिर्फ मेरा ट्रैवल मेरा नहीं है, बल्कि वो जो लोग देख रहे होते हैं उनका तवक्कुआत होती है, मेरे लिए वही है जो मैं वहाँ पे देख के आ जाता हूँ, और बाकी जो वीडियोस वगैरह वो उनके लिए बनाई जाती है। ट्रैवलर्स के बारे में कहा जाता है कि ट्रैवलिंग के दौरान कई ऐसे लम्हात आते हैं जो बहुत तकलीफ दे होते हैं, बहुत ऐसी जगह आती हैं जहाँ पे आप कहते हैं यार अब बस हो गई है, या मैं ये क्या बेवकूफ़ी कर बैठा हूँ। फिर आप तौबा भी करते हैं, गो के ट्रैवलर की तौबा जो है वो बड़ी शार्ट टाइम होती है, फिर दोबारा वापस। ऐसी तौबा आपने की है किसी जगह? हाँ, बहुत बार की है, मतलब और मैं उन पे अमल भी करता हूँ। अच्छा। मेरा मकसद ये होता है कि आप अगर किसी जगह एंजॉय नहीं कर रहे हैं ना, फॉर एग्जांपल पहले मुझे हाइकिंग, कैंपिंग, ट्रैकिंग का बहुत शौक था, अभी भी शौक है, लेकिन फिर मैंने दरमियान में लंबे टूर शुरू कर दिए। उसके 3 वीक 2 वीक मैंने फॉर एग्जांपल शिमशाल से मैं आया था, स्कर्दू आया था, लुकपेला था, स्नो लेक थी, ये काफ़ी लंबा ट्रैक था 18 दिन का। तो 3-4 दिनों के बाद मुझे उसमें कोई खुशी महसूस नहीं हो रही थी। तो फिर आपने जब वो पास क्लाइंब करना होता है, वो रात को 10-11 बजे आप शुरू करते हैं, सनराइज़ के टाइम आप वहाँ पहुँचते, फिर वहाँ पे बादल आ जाते हैं, आपको कुछ नज़र ही नहीं आता। तो 18 दिन आप मेहनत करके जो है आपने कुछ देखा ही नहीं, उस वो जो एक लम्हा था। ऑफ कोर्स आप उस जो एक आपकी स्टोरी होती है या वो एक जो आपका सफ़र होता है उसको आप इंजॉय करते हो,
لیکن میرے لیے یہ ضروری ہے کہ اگر میں کوئی کام کر رہا ہوں، اگر میں اس کو اس ٹائم انجوائے نہیں کر رہا نا تو مجھے نہیں کرنا وہ کام. تو میرے لیے میں نے اس کے بعد جب اس طرح کی مطلب میں کلائمبنگ بھی کر رہا تھا، میں نے 6000 میٹر کی پیک کی تھی ادھر ایکواڈور میں، اور پھر میں بولیویا تھا. 6000 میٹر تک آپ نے کیا؟ ہاں 6000 میٹر تک کیا. میری خواب ہے کہ کبھی 7000 کروں گا، لیکن پاکستان میں بہت سارے آپشنز ہیں. لیکن 6000 کی کرنے کے بعد میرا دل کہ نہیں، وہ ہائٹ سکنس اتنی ہو گئی تھی، طبیعت خراب تھی، تو وہی چیز جو ہے نا میں نے کہا کہ میں اس کو اس ٹائم انجوائے نہیں کر رہا تھا، اس لیے میں نے وہ چیز چھوڑ دی. ابھی میں صرف وہی کرتا ہوں جو میں اس ٹائم انجوائے کرتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے، بٹ ادروائز 7000 کی پاکستان میں تو کافی گنجائش. جی جی اسپیسیفکلی ہے. دوسرا یہ بتائیے کہ اور دوسری والی سائڈ سے آف کورس ایک تو وہ بالکل فرنٹل اس کی سائڈ ہے نا، تو آج تک شاید نہیں ہوئی. اچھا یہ بتائیں کہ ایک سائیکالوجی کی ایک اسٹڈی تھی بڑے مزے کی کہ یہ جو ایسٹروناٹس جاتے ہیں نا انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن پہ، ان پہ ہوئی، اور وہ یہ تھی کہ جب واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ آپ میں کیا تبدیلی، ان میں کیا واقع ہوئی ہے. تو وہ کہتے تھے کہ 6 مہینے یا 1 سال آپ جب نیلے زمین کو اپنے سامنے گھومتے دیکھتے ہیں نا وداؤٹ پولیٹیکل باؤنڈریز، کیونکہ ہم نے پوری زندگی نقشے دیکھے ہوتے ہیں جس میں پولیٹیکل باؤنڈریز ہوتی ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ جب واپس آتے ہیں تو ہم سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم نے اس دنیا کو کیسا ہیل بنایا ہوگا. ایز اے ٹریولر آپ نے کیونکہ گلوب کافی آپ نے کر لیا، تو یہ جو باؤنڈریز ہیں یہ کبھی کبھی آپ کو لگتا ہوگا یہ بڑی دقت ہوتی ہے، یا انسانوں نے اتنا زیادہ ڈویژنز جو ہیں کریٹ کی ہوئی ہیں، تو یہ کبھی فیل ہوا؟ بہت بار ہوتا ہے. مطلب آپ دیکھ لیں کہ صرف وہ کنٹریز کے درمیان باؤنڈریز نہیں ہے بلکہ ایریاز کے درمیان بھی باؤنڈریز ہیں. ہم میں کتنی باؤنڈریز ہے، پنجابی، سندھی، بلوچی، اور پھر کچھ ایریاز پہ چلے جائیں. ہاں تو وہ اس طرح ہر جگہ پہ آپ کو جب نظر آئے گا. آپ وہ ایک بارڈر کو کراس کرنے کے بعد جاتے ہیں، ایک طرف جو ہے وہ فار ایگزامپل میں آپ کو بتاتا ہوں، جارڈن میں تھا. جارڈن آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بہت رچ کنٹری نہیں لیکن ویل آف کنٹری ہے، لوگ جو ہے نا وہاں پہ اچھی زندگی گزار ہیں. یو کراس دا بارڈر انٹر سیریا، سب کچھ چینج ہو گیا. جگہ جگہ پہ چیک پوسٹ ہے، غربت ہے. ایون کہ سیریا اگر آپ 10 سال بیک جا کے دیکھیں تو ون آف دوز مڈل ایسٹرن کنٹریز کے جہاں پہ لوگ جو ہیں سیلف سفیشینٹ تھے، مطلب ان کے پاس سب کچھ تھا، آئل گیس سے لے کے ایگریکلچر سب کچھ تھا، اور راتوں رات وہ جنگ کے بعد غریب ہو گئے. اب وہاں پہ جاتے ہیں بجلی نہیں ہے. تو بارڈر چینج کرنے کے فوراً بعد وہاں پہ سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، وہاں پہ لوگ غربت ہے، وہاں پہ جو وہ بیسک سی چیزیں ہیں، کچھ آپ نے مارکیٹ سے چاکلیٹ بھی اٹھانی ہے تو وہ نہیں آپ کو مل رہی ہوتی. پھر آپ لیبنان گیا تھا تو وہاں پہ وہ پہلا شہر ہے شاید بیروت، جس کو میں نے جاتے ہوئے مجھے لگا میں کہاں پہ آ گیا. 1.5 گھنٹہ میں نے وہ شہر کے دوران بائک چلائی، کچھ نظر نہیں آیا، وہاں پہ لائٹ ہی نہیں تھی. شام کو میں پہنچا ہوں، کسی سے میں نے انٹرنیٹ لے کے کال کی، وہ ایک ایئر بی این بی سے میں نے بک کیا تھا اپارٹمنٹ. تو اگلے 3-4 دن جب میں نے گزارے ہیں تو اس کے بعد مجھے بیروت سے پیار ہو گیا. لیکن اس رات میں یہ سوچ رہا تھا صبح صبح یہاں سے اٹھ کے چلتے ہیں، کس ملک میں آ گیا. آپ کی باتوں سے مجھے احساس ہو رہا ہے جیسے جو نیشنل لیول کے لیڈرز ہوتے ہیں ان کو لیڈرشپ سے پہلے پورا اپنا ملک گھومنا چاہیے، اور انٹرنیشنل لیڈرز کو ایک دفعہ دنیا آپ کی طرف گھومنی چاہیے، کیونکہ اس سے جو آپ کو چیزیں نظر آتی ہیں وہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ فار ایگزامپل ہمارے لیڈر بہت باتیں کرتے ہیں ٹورزم پہ، سیاحت پہ، خود ڈرائیو کر کے جاتے ہیں، انہیں لگ پتا جاتا ہے اس ایریا کو پروموٹ کیسے کرنا چاہیے. 20 بار یہ بات کی ہے کہ کراکرم ہائی وے ہے اس پہ ہمارا جو بھی اپنی فیملی کے ساتھ وداؤٹ پروٹوکول ایز اے کامن پرسن ایک دفعہ سفر کر کے دیکھیں، اور اس کے بعد سیاحت کے جتنے بھی دعوے ہیں وہ کرتے رہیں. آخر پہ آپ کا کافی زیادہ وقت لے لیا، آخر پہ شمال کی طرف تھوڑا سا میرا دل کر رہا ہے کہ آپ سے گفتگو کی جائے. پاکستانی شمال آپ نے پوری دنیا دیکھی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے اور پاکستانی شمال پرٹیکولرلی وہ دنیا میں بہت زیادہ منفرد ایک ہے خوبصورتی کے وجہ سے؟ دیکھیں ہر ایریا کی اس میں ایک خاص بات ہوتی ہے. آئی تھنک ہم تھوڑے سے باعث اس لیے بھی ہیں، ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ پاکستان دنیا کا سب سے خوبصورت ملک ہے. ہو سکتا ہے خوبصورت ہے لیکن دنیا میں اور بھی ملک جو ہیں وہ بہت خوبصورت ہیں. بالکل ٹھیک. اب دیکھنا یہ کہ آپ کس طرح کے ٹورزم کو ٹارگٹ کرنے ہیں. فار ایگزامپل میرے جیسا بندہ جو ہے وہ کسی بھی جگہ اپنا ٹینٹ لگا لے گا، وہ کسی بھی طرح کے ٹوائلٹس میں جو ہے وہ چلا جائے گا. ہوٹل اچھا مل جائے ٹھیک ہے، نہ ملے کھانا جو ہے وہ اچھا مل جائے. لیکن باقی جو ٹورسٹ ہیں بہت سارے ان کی پریورٹیز ہوتی ہیں کہ ہمیں اس طرح کی جو ہے وہ فیسلٹیز چاہیے. پھر ہمارے ہاں جو ہے وہ ایک نیچر کو انفارچونیٹلی جو ہے اس طرح پریزرو نہیں کیا جا رہا کہ وہ آنے والی جنریشنز جو ہے نا اس کو انجوائے کر سکیں، ہمارے بچے جو ہیں وہ دیکھ سکیں. ہو سکتا ہے وہ صرف یوٹیوب پہ دیکھیں کہ ایریا کتنا خوبصورت ہے. ایسے بہت سارے ایریاز ہیں جو میں 2010 میں یا 5 میں گیا تھا پہلی بار،
وہ آج میں جاؤں تو مجھے وہاں سے دل کرتا ہے میں بھاگ جاؤں، جتنا جلدی ہو سکے چلا جاؤں. اگر ہم نے اس چیز پہ دھیان نہیں دیا تو مجھے خود کبھی کبھی یہ فیل ہوتا ہے کہ شاید میں یہ جو ان ایکسپلورڈ سے ایریاز، ابھی بھی میں کچھ ایریاز ایسے کر کے آیا ہوں جو اتنے خوبصورت ہیں. مجھے لگتا ہے کہ اگر وہاں پہ ٹورسٹ جانا شروع ہو گیا، وہ صرف ٹورسٹ کا اس میں کوئی گناہ نہیں ہے بلکہ اتھارٹیز کا گناہ ہے. وہاں پہ جو لوکلز ہیں وہ اس چیز کی طرف دھیان نہیں دیتے، جنگلات کو کاٹتے ہیں، ہوٹلز بناتے ہیں بڑے بڑے. لیکن یہ کہ اگر پلاننگ کریں، آپ ڈیولپڈ کنٹری سے سیکھیں کہ وہ اپنی نیچر کو کیسے پریزرو کرتے ہیں. تو آخری سوال برار بھائی، جی آپ یہ بتائیں کہ آپ ایک ایز اے ویور میں جب آپ کو دیکھتا ہوں تو مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ آپ کسی بھی مذہبی عبادت گاہ پہ جاتے ہیں جی تو بہت محبت اور عقیدت کے ساتھ جاتے ہیں. آپ کے اندر ایک خاص عجز ہے، اور میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ ٹریولنگ کی دین ہے، یعنی ٹریولنگ نے اس میں کتنا حصہ ڈالا ہے کہ آپ مختلف لوگ، مختلف مذاہب، کوئی بھی ہے، آپ ایکولی ان سے محبت اور عقیدت اور اس کا اظہار کرتے ہیں. اس میں ٹریولنگ کو آپ کتنا کریڈٹ دیں گے؟ آئی تھنک اس ضروری نہیں کہ یہ جو ہے نا ٹریولنگ کی وجہ سے آیا. میں جب فرسٹ ٹائم جرمنی گیا تھا تو میرے لیے ایک نئی دنیا کھلی تھی. بہت ساری چیزیں میں نے وہاں جا کے یہ سیکھی ہیں. آئی تھنک اس میں ایجوکیشن جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے، چاہے آپ ٹریولر ہوں یا نہ ہوں. ایک انسان سے آپ نے رسپیکٹفل کس طرح بات کرنی ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ فار ایگزامپل اگر کوئی ایک نان مسلم وہ مسجد میں آیا ہے تو وہ رسپیکٹفلی آئے، مسجد کو دیکھے، وہاں کی جو انوائرمنٹ ہے اس سینس کو جو ہے وہ فیل کرے، اس کے بعد ایز اے ٹورسٹ ہے وہ چلا جائے. اس لیے وہ بھی ہم سے ایکسپیکٹ یہ کرتے ہیں. اب میں جب کسی جگہ کوئی اپنی ویڈیو شو کر رہا ہوں لوگوں کو تو یہ میرا فرض بنتا ہے کہ میں جتنا رسپیکٹفل، نہ صرف ویڈیو، ویسی ویڈیو کے بغیر بھی میں احترام کروں ان کی جگہوں کا. تو یہ ایک آئی تھنک وہ ایک کامن سینس ہی ہے. تو ٹریول نے آف کورس اس میں تھوڑا سا ایک اور حصہ ڈالا ہے کہ آپ ٹائم کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ لوگوں کے جو کلچر ہیں کس طرح آپ نے ان کو جو ہے وہ احترام اور عزت سے دکھانا ہے، بات کرنی ہے ان سے، وہ تھوڑا ضرور جو ہے نا اس کو ایک نیکسٹ لیول پہ لے جاتا ہے. نیکسٹ ٹائم برار بھائی جب بھی آئیے گا تو وہ 10 ایک گھنٹے لے کے آئیے گا، یہ گفتگو نہیں ختم. اسے بھی تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید ایکسپریسو کے اندر. اور جیسے کہ ہم نے پروگرام کے آغاز میں بھی بات کی تھی، مسلسل ہم محرم الحرام کو موضوع کے اندر رکھے ہوئے ہیں. اس کے مختلف جو واقعات ہیں یہاں پہ پیش آنے والے، پھر جو مصائب اور آلام کا سلسلہ ہے، پھر جو مختلف شخصیات کے اوصاف ہیں، اور در حقیقت واقع کربلا ہمیں سکھاتا کیا ہے، اس کی ہماری زندگیوں کے اندر عملداری کیا ہے، اور کس حد تک ہمارے لیے مشعل راہ ہے وہ تمام واقعات جو کہ خاص طور پہ ان 10 دنوں کے اندر یا پھر اس سے کچھ عرصہ پہلے تک پیش ہوئے. اسی پہ ہم نے بات کرنی ہے. ہم نے یہ پورے 2 سیگمنٹ یا پروگرام کا اگلا جتنا بھی حصہ ہے اس کو آج ہم نے اس کے نام کیا ہے. تو ذکر بہت ضروری ہے. نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر شیر خدا حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ کے لخت جگر، اور خاتون جنت سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے لاڈلے امام علی مقام کا ذکر خیر ہے، ذکر خاص ہے امام حسین علیہ السلام، جنہوں نے آج کے دن، جیسے کہ میں نے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ یہ صرف ایک واقعہ نہیں تھا، خیر اور شر کی تقسیم تھی. رہتی دنیا تک ایک لکیر کھینچتی گئی کہ اگر آپ نے حق پہ رہنا ہے تو مصائب آئیں گے، اور اگر مصائب آئیں گے تو آپ نے حق کو چھوڑنا نہیں ہے، آپ نے کھڑے ہونا ہے. تو ہم نے ضروری سمجھا کہ ہم اس پہ بات کریں. ہمارے ساتھ 2 بڑے زبردست پینلسٹ ہمارے موجود ہیں، ہمارے ساتھی ہیں، دوست ہیں، بڑے بھائی ہیں، جن کو ہم جب بھی ایسے موضوعات پہ مدعو کرتے ہیں تو ہماری بہترین انداز میں رہنمائی فرماتے ہیں. ہمیں پروفیسر ناصر محمود صاحب جوائن کر رہے ہیں، پروفیسر فہد کاظمی صاحب جوائن کر رہے ہیں. آپ دونوں صاحبان کا بہت شکریہ، آپ تشریف لائے اور آپ نے اس اہم موضوع کے اوپر آج ناظرین کے ساتھ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا. تو ہم لوگ گفتگو کا آغاز کریں. بالکل 9 محرم الحرام کے حوالے سے جس طرح سے عمران نے بھی کہا، ڈیفینیٹلی یہ حق اور باطل کی ایک جنگ تھی، اور جس میں حق کی جیت ہوئی اور باطل کی ہار ہوئی. لیکن واقعہ کربلا کے اندر بہت سارے ایسے سبق آمیز چیزیں ہیں جو آج بھی اگر ہم بات کریں رہتی دنیا تک وہ ہم سب کے لیے جو کہ ایک سبق کا بھی باعث ہیں. فہد آپ سے آغاز کریں گے. واقعہ کربلا کو لے کے 9 محرم الحرام کے حوالے سے یا شب عاشور کے حوالے سے ہم بات کریں، کیا ان واقعات کہ ہمارے لیے کیا سبق ہے ان میں، اور اس سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں اور کیا سیکھنا چاہیے؟ تھینکس اے لاٹ ارملہ اینڈ عمران. بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے، اور اس سے پہلے کہ ہم امام علی مقام کی اسٹرگل کے حوالے سے بات کریں، مجھے پیر نصیر الدین نصیر صاحب کے کچھ اشعار یاد آ رہے تھے. فرماتے ہیں جس کی جرت پر جہان رنگ و بو سجدے میں ہے، آج وہ رمز آشنائے سر ہو سجدے میں ہے. کیسا عابد ہے
یہ مقتل کے مسلح پہ کھڑا، کیسا عابد ہے یہ مقتل کے مسلح پہ کھڑا، کیا نمازی ہے کہ بے خوف عدو سجدے میں ہے۔ ابن زہرا اس تیری شان عبادت پر سلام، ابن زہرا اس تیری شان عبادت پر سلام، سر پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے، سر پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے۔ یہ شرف کس کو ملا تیرے علاوہ بعد قتل، یہ شرف کس کو ملا تیرے علاوہ بعد قتل، سر ہے نیزے کی بلندی پر لہو سجدے میں، سر ہے نیزے کی بلندی پر لہو سجدے میں۔ امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی جو سٹرگل ہے، اس بات کو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے۔ اس کائنات کا جو سب سے بڑا پرنسپل ہے وہ پرنسپل توحید ہے، ونس آف آل مائٹی اللہ۔ اور خدا تعالیٰ کو جب ہم ان کے سامنے سرنڈر کرتے ہیں، سبمٹ کرتے ہیں، تو فرد کے درجے پر ہم عبادت کرتے ہیں، معاشرے کے درجے میں ہم رب العزت کے احکامات کو نافذ کرتے ہیں، اور اسٹیٹ کے درجے پر پولیٹیکلی ایڈمنسٹریٹیولی بھی ہماری کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں کہ ہم ایسی اسٹیٹ بنائیں جو پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنانا چاہتے تھے، انبیاء کرام بنانا چاہتے تھے، اور جس کو خلفائے راشدین نے بنا کر دکھایا۔ تو امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی سٹرگل فرد کے درجے پر مائکرو لیول پر اپنے میننگز رکھتی ہے، معاشرے کے لیول پر اپنے میننگز رکھتی ہے، اور جب ہم اسٹیٹ اور ایڈمنسٹریشن اور اس درجے کی بات کرتے ہیں تو اس درجے کے میننگز ہے۔ اور امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی یہ سٹرگل فوری طور پہ ہمیں بتا رہی ہے کہ ہر لیول پر فرد خدا کے سامنے سرنڈر کرے، فرد خدا کے سامنے سبمٹ کرے۔ اور یہ بات شاید لوگوں کو تھوڑی سی آکورڈ لگے، بٹ آئی ووڈ ہیو ٹو سے دس کہ ہمارے ہاں یہ جو کانسیپٹ ہے کہ اسٹیٹ کو ریلیجن سے علیحدہ کر دو، اسٹیٹ کو موریلٹی سے علیحدہ کر دو، اسٹیٹ کو ایتھکس سے علیحدہ کر دو، امام حسین علیہ السلام اس کے خلاف کھڑے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام چاہتے ہیں کہ اسٹیٹ خدا اور اس کے رسول کے پرنسپلز کے مطابق ہو، اس میں ایتھکس ہو، اس میں موریلٹی ہو، اس میں ان ایون ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کا خاتمہ ہو، اس میں ریسورسز کی ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن ہو، اس میں معاشی معاشرتی عدل اور انصاف ہو، اس میں رولز اور ریگولیشنز ویسے ہوں، پنشمنٹس کا نظام اور پینل نظام وہ ہو جس کو سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نافذ کر رہے ہیں۔ اور آپ کی سٹرگل نان وائلنٹ سٹرگل ہے، یہ بنیادی طور پہ ایک آرمڈ سٹرگل نہیں ہے، نان وائلنٹ سٹرگل ہے۔ آج دنیا میں نان وائلنس کی بات ہوتی ہے، پیسفل پروٹیسٹ کی بات ہوتی ہے، یہ امام علی مقام نے اس کو شروع کیا۔ جب آپ مدینہ میں تھے اور آپ سے بیعت طلب کی گئی تو آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں جنگ کرنے جا رہا ہوں، آپ نے کہا مجھ جیسا اس جیسے کی کبھی بیعت نہیں کرے گا۔ یہ آپ کا پرنسپل ہے جو آپ نے مدینے کے اندر لے ڈاؤن کیا۔ آپ مدینے سے مکہ آئے، مکہ میں بھی آپ یہی کہتے رہے کہ میں اس کی بیعت نہیں کروں گا، لیکن آپ یہ بھی کہتے رہے کہ میں مکہ کی حرمت کو بھی پامالی سے بچاؤں گا اور میرا خون جو ہے وہ مکہ میں سپل نہ ہو۔ اور ویورز کے لیے امام علی مقام کا یہ جو سفر ہے، آپ مدینہ سے مکہ تشریف لے کے گئے، مکہ سے آپ کوفہ جا رہے تھے، اور کوفہ کے راستے میں ایک مقام زبالہ تھا۔ زبالہ میں آپ کو یہ خبر ملتی ہے کہ آپ کے سفراء جناب مسلم ابن عقیل اور دیگر سفراء شہید ہو گئے ہیں۔ امام علی مقام ایک یادگار خطبہ وہاں پہ ارشاد فرماتے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ حسین ابن علی تم سب سے اپنی بیعت کو لفٹ کر رہا ہے، اپنی بیعت کو اٹھا رہا ہے، تم جانا چاہتے ہو چلے جاؤ۔ لوگ چلے گئے۔ اور آج جب ہم شب عاشور کی بھی بات کریں گے، 9 محرم الحرام کی بھی بات کریں گے، تو امام علی مقام رات کو خطبہ ارشاد فرماتے ہیں۔ ان کے آوان، ان کے انصار، ان کے کمپینینز، ان کے رفقا وہاں پر موجود ہیں۔ امام علی مقام رات کی تاریکی کی طرف اشارہ کرتے ہیں، لوگوں کو کہتے ہیں کہ کل کا سفر موت کی جانب ہے، کل شہادت ہے، میں تم سب کو آزاد کرتا ہوں، جو جانا چاہتا ہے چلا جائے۔ اور پھر ان کو یہ بھی آپشن دیتے ہیں، اس کو علاوہ جریر طبری ریکارڈ کرتے ہیں، حافظ عماد الدین کثیر ریکارڈ کرتے ہیں کہ اگر تمہیں شرم آ رہی ہے، تم حیا کر رہے ہو میرے چہرے کو دیکھ کر، تو رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھاؤ اور چلے جاؤ۔
اور اگر اب بھی نہیں جانا چاہتے تو اہل بیت کے میرے ساتھیوں کے بچوں کا ایک ایک کا ہاتھ پکڑو اور چلے جاؤ اور لوگوں کو یہ کہہ دینا کہ ہم اہل بیت کے بچوں کو بچا لائے ہیں، امام علی مقام کے ساتھیوں کے بچوں کو بچا لائے، اس لیے امام کو ہم نے تنہا چھوڑا اور امام کی شہادت ہو گئی۔ تو امام علی مقام ایک میسج دے رہے ہیں جو دین کی سپرٹ ہے۔ اگر آپ حسینی ہیں، اگر آپ اس دین پر چل رہے ہیں تو اپنی فری ول سے، اپنے ارادے سے دین کو اختیار کریں۔ دین میں کوئی جبر نہیں ہے، یہاں پر کوئی اکراہ نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں ہے۔ اور دوسری اہم بات یہ لیڈرز کے لیے ہے، ہمارے پولیٹیکل کانٹیکسٹ میں، چارجڈ پولیٹیکل سیناریو میں ہم جیتے ہیں، لیڈر وہ ہے جو اپنے ساتھیوں کو ڈھال نہیں بناتا بلکہ خود فرسٹ رینکس میں ہوتا ہے، اور کرائسس سچویشن کے اندر he leads from the very very front۔ موجودہ حالات کے تناظر میں بھی ضرور ہم چاہیں گے، آپ نے اس طرف اشارہ بھی کیا، ہم لے کر آئیں ناصر صاحب، کچھ مسکنسیپشنز بھی ہیں یا مس انڈرسٹینڈنگز بھی ہیں، جس طریقے سے ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے واقعہ کربلا کو لے کر، جس طریقے سے اپنی زندگیوں کو لے کر چلنا چاہیے، شاید ہم اس کا جو ریئل ایسنس ہے، جو حقیقی اس کا اثر ہے، کچھ حد تک ہم اس کو زائل کر دیتے ہیں، ہم اس کو محض محدود کر دیتے ہیں ایک مذہبی ایکٹیویٹی کے ساتھ، اور پھر آنے والے وقت کے اندر ہم نے جیسا کہ کہا کہ رہتی دنیا تک یہ ایک لائن کھینچی گئی ہے جو کہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے، ہمارے لیے لائن ڈیفائن کرتی ہے کہ ہاؤ وی ہیو ٹو اسپینڈ آور لائفز۔ آپ ان مسکنسیپشنز کو کیسے دیکھتے ہیں، ان کو دور کرتے ہوئے کیسے واقعہ کربلا کو زندگی گزارنے کے سلیقے کے طور پہ استعمال کیا جائے؟ بسم اللہ والحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ عمران حسن بھائی، آپ نے بہت ہی خوبصورت سوال کیا، اور یقیناً آج کا دن اسی طرف ہم سب کی توجہ مبذول کروانی چاہیے کہ ہم نے واقعہ کربلا سے کیا سیکھا۔ شاہ صاحب قبلہ نے جو باتیں کی انڈیویجول لیول پر، ایک معاشرتی لیول پر، پھر ریاست کے لیول پر، ہر جگہ پر امام حسین علیہ السلام کی زندگی ایک سبق دے رہی ہے، اور یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی لیے اپنے اس بیٹے کو تیار کیا تھا کہ حضور علیہ السلام نے ان کے اندر اپنی سیرت کا وہ کامل نمونہ عطا کر دیا تھا۔ فرمایا تھا حسین منی و انا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ یہ بات تو بڑی آسان ہے ہر کسی کے لیے بھی سمجھنا کہ حسین مجھ سے ہے۔ نواسا بیٹا اپنے باپ سے، اپنے دادا سے، اپنے نانا سے ہوتا ہے، نانا اپنے نواسے سے کیسے ہے؟ تو اس کا جواب یہی کربلا ہے کہ قیامت تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ کو زندہ کر دیا امام حسین نے، اور جو کوئی امام حسین علیہ السلام کی سیرت کو سمجھے گا، ان کے ساتھ چلے گا، ان کے ساتھ رہے گا، وہ یقیناً ایسے ہی ہے کہ جیسے وہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر ہے۔ اب یہ جو بات آپ نے کی بڑی خوبصورت بات ہے، ہم نے اس کو مسکنسیپشن میں داخل کر دیا، پھر مذہبی معاملات میں اس کو داخل کر کے آپس میں جھگڑے شروع کر دیے، اور میں اس پر بہت پریشان بھی ہوتا ہوں بعض اوقات۔ ابھی صرف 1 مہینہ پہلے کی بات ہے، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا دن تھا، پوری امت اکٹھی تھی، قربانی کر رہے تھے، گلے مل رہے تھے، خوش ہو رہے تھے۔ صرف 1 مہینے کے بعد محرم آیا تو کیا ہوا؟ ہمارے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے کی قربانی ہے، بے مثال قربانی۔ وہاں تو عمران بھائی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کو اللہ نے فدیہ دے دیا، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، وہاں ان کا فدیہ ہو گیا، رسول اللہ کا سارا گھر شہید ہو گیا، رسول اللہ کے سارے بیٹے شہید کر دیے گئے۔ لیکن سمجھ نہیں آتی امت اپنے پیارے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے کی قربانی کا دن منانے پر آ کے تقسیم کیوں ہو جاتی ہے؟ کیوں لوگ ایک دوسرے سے الگ ہو جاتی ہیں؟ کیوں تفرقہ بازی ہو جاتی ہے؟ لوگوں میں دوریاں کیوں پیدا ہو جاتی ہیں؟ امام حسین تو انہی دوریوں کو ختم کرنے آئے تھے۔ امام حسین علیہ السلام نے ایک چیز سیکھ لی تھی اور دیکھ لیا تھا کہ اگر نظام سلطنت اور نظام حکومت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر نہ رہا، یہ دین جس کو غالب کرنے کے لیے حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جد و جہد کی، سٹرگل کی، اتنی شدید سٹرگل جس کے راستے میں کبھی طائف آتا ہے کہ حضرت سیدہ ام المؤمنین کو حضور علیہ السلام نے فرمایا سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ لوگوں نے میرے اوپر ظلم کیا اور طائف کے میدان میں مجھ پر پتھر مارے، میں پاؤں زمین پر رکھتا تھا، دوسرا پاؤں اٹھاتا تھا، پتھر مارتے تھے، مجھے سکون سے نہیں رہنے دیا، میرا سارا جسم لہولوان کر دیا، اور پھر احد کا دن آیا اسی دین کی تبلیغ میں، اور امام حسین علیہ السلام یہ سارا کچھ جانتے تھے کہ جس دین کو نافذ کرنے کے لیے، قوت نافذہ بنانے کے لیے، ریاست کا ایک باقاعدہ قانون بنانے کے لیے حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محنت کی تھی، وہ نظام ختم ہونے جا رہا تھا۔ عمران بھائی میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، امام بخاری نے اس حدیث کو روایت کیا، سیدنا ابو
ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث مروی ہے، بخاری نے بھی اس کو روایت کیا ہے، امام مسلم کے پاس بھی ہے، امام احمد بن حنبل کے پاس بھی ہے، اور کتاب عید الاضحیٰ کے باب میں یہ حدیث پاک آئی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی حضرت ابو سعید خدری نماز پڑھنے کے لیے جب مدینہ میں آئے تو گورنر جو بادشاہت کے وقت کا ایک گورنر تھا مروان بن حکم، مروان نے نماز سے پہلے خطبہ دینے کے لیے ممبر پر جب چڑھنے لگا تو حضرت ابو سعید خدری نے منع کر دیا. انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت ابو بکر، حضرت عمر عید کی نماز سے پہلے ممبر پر نہیں جاتے تھے، مصلی پر آ کر نماز پڑھاتے تھے، تم رسول اللہ کی سنت کی مخالفت کر رہے ہو. تو بخاری میں الفاظ ہیں، اس نے کہا کہ جو بات تم مجھے یاد کروا رہے ہو وہ پرانی ہو گئی ہے، اب وہ باتیں نہیں رہیں. امام حسین جانتے تھے اگر شخصی حکومتیں قائم ہو گئیں، اگر مشاورت باقی نہ بچی تو حکمران کا دین لوگوں کا دین بن جائے گا. الناس علی دین ملوکہم، لوگ اپنے بادشاہوں کے راستے پر چل کے رسول اللہ کی سنت چھوڑ دیں گے. سو امام حسین نے جو آپ نے جملہ بولا مجھے پسند آیا، امام حسین نے ایک لکیر کھینچ دی کہ حکمرانی جو بھی کرتا رہے دین کی پہچان ادھر ہے. ایک بریک ہے، بالکل روکنے کو جی نہیں چاہتا لیکن مجبوری. ایک بریک لیتے ہیں اور یہ سلسلہ انشاءاللہ یہیں سے جوڑیں گے. 9 محرم الحرام ہے، ذکر امام حسین عالی مقام ہے اور ہماری حاضری ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ عالی مرتبت کا ذکر کیا جائے، ان کی شخصیت کا مختصر سا ایک تذکرہ بھی ہمارے لیے شاید بخشش کا سبب بن جائے. تو یہی ہماری کوشش ہے اور دو بہت ہی اس حوالے سے موضوع مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. میرے پاس سوال کوئی نہیں ہے فہد بھائی یا ناصر بھائی، فلور آپ کا ہے. ہم چونکہ بات کریں محرم الحرام کے حوالے سے تو آپ کنٹینیو کیجئے، آپ بات کیجئے. فہد پہلے آپ کر لیجئے. عمران، میں خاص طور پہ امام علی مقام امام حسین نے روز عاشور جو خطبہ ارشاد فرمایا اس کی عبارات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، کیونکہ ہم جس زمانے میں رہتے ہیں ایٹ ٹائمز کلرز آف امام علی مقام کو گلوریفائی کیا جاتا ہے، ان کو بچانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور ایٹ ٹائمز یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی امام علی مقام علیہ الصلوۃ والسلام کی سٹرگل کے ٹرو میننگز کیا ہیں. تو امام علی مقام نے جو خطبہ ارشاد فرمایا، خود اپنا تعارف کروایا، اور آپ دیکھیں کہ سامنے یزید کی آرمی ہے، عبید اللہ ابن زیاد کی آرمی ہے، عمر ابن سعد اس کا کمانڈر ہے، شمر رضی جوشن وہاں پہ موجود ہے، یہاں پہ صرف 72 لوگ ہیں. اور امام علی مقام اس شان کے ساتھ تشریف لاتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ میں حسین ابن علی نواسہ رسول ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں بی بی فاطمہ سلام اللہ تعالیٰ علیہا کا بیٹا ہوں، میں علی المرتضیٰ جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سب سے پہلے ایمان لائے ان کا بیٹا ہوں، حضرت حمزہ میرے والد کے چچا ہیں، حضرت جعفر طیار میرے چچا ہیں، اور میں لوگوں سن لو میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا. جب سے مجھے یہ پتا چلا ہے کہ جھوٹ بولنے سے اللہ ناراض ہوتا ہے، حسین ابن علی نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. اور پھر فرمایا صحابہ کرام کو بطور دلیل پیش کیا اپنی عظمت کے لیے، جو صحابہ کرام وہاں پر حیات تھے، جو دیگر علاقوں میں اپنے اپنے مقامات پر موجود تھے، ان کا ذکر کیا آپ نے فرمایا کہ اگر تم مجھے نہیں جانتے تو جاؤ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری سے پوچھ لو، حضرت سعید بن سعد سعدی سے پوچھ لو، حضرت ابو سعید خدری سے پوچھو، حضرت انس بن مالک سے پوچھو، وہ بتائیں گے کہ حسن اور حسین کون تھے. اور پھر آپ خطبہ ارشاد کرتے ہوئے یہ فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں ان نسبتوں کا حیا نہیں ہے، تم ان نسبتوں کو نہیں پہچانتے، تو یہ بتاؤ کہ کیا میں نے تم میں سے کسی کا قتل کیا ہے جو قصاص میں میرا قتل کرنا چاہتے ہو. اور آخر میں آپ نے ان سب لوگوں کو ایکسپوز کیا جنہوں نے آپ کو خط لکھے تھے، اور وہ خط لکھنے والے بہت سے لوگ بک چکے تھے، اور وہ یزید کی آرمی میں کلرز آف دی امام علی مقام وہاں پر موجود تھے. آپ نے ان کے نام لیے اور بتایا کہ کس طرح سے انہوں نے خطوط لکھے ہیں. تو امام علی مقام نے اپنے اس خطبے میں جو فقید المثال ہے اس میں آپ نے اپنی نسبتوں کا بیان کیا، صحابہ کرام کو بطور دلیل پیش کیا، اور دنیا کو یہ بتایا کہ شریعت محمدی کے قانون کے تحت قصاص میں قتل کیا جاتا ہے، خون ناحق نہیں بہایا جاتا. اور آپ نے لوگوں کو ایکسپوز بھی کیا. اور یہ وہ مومنٹ تھا، اور یہ مومنٹ بیان کرنا انتہائی ضروری ہے کہ جب عمر ابن سعد کا، یزید کا، عبید اللہ ابن زیاد کا کمانڈر جس نے امام علی مقام کا رستہ روکا تھا، ہر کی ذات میں انقلاب بپا ہو گیا، اور اس نے ایک ایڑ لگائی اور وہ جہنم سے جنت کے رستے پر آ گیا، اور وہ آج تک حضرت ہر بن گئے ہیں. اور یہاں پر یہ کہنا ہوگا، یہ ہے اسلام، یہ ہے پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت
یہ ہے امام علی مقام کی سنت. ہر فرد کے لیے توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. ہر فرد دین کے رستے پہ چلے تو اپنی فری ول سے چلے, کسی پریشر کی وجہ سے نہ چلے, اور لوگوں کو یہ اپرچونٹی دیں, لوگوں کو یہ چانس دیں کہ اگر وہ حق کی طرف آ رہے ہیں, ان کے اگر بیبی سٹیپس بھی ہوں تو ان کو انکریج کریں, ان کو موٹیویٹ کریں, ان کے اوپر کچھ ایسا لادنے کی کوشش کریں, امپوز کرنے کی کوشش کریں, اپنی بات کو منوانے کے لیے, اپنی برتری ثابت کرنے کے لیے. ناصر بھائی, ہم واقع کربلا کے اندر ہیں اس وقت, اور جیسے کہ فہد نے بہت خوبصورتی سے خطبہ امام حسین بیان کیا, اور اس کے بعد کی بھی جو صورتحال ہے, کہتے ہیں کہ اگر سب سے زیادہ کوئی مشابہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی شخصیت تھی تو امام حسین تھے, اور اس چہرہ مبارک کو پھر ان کے سر مبارک کو جیسے کاٹا گیا, جیسے ان کو شہید کیا گیا, الفاظ کم پڑ جاتے ہیں, گریہ بھی کم پڑ جاتا ہے, ہم کیا بیان کریں. لیکن الٹیمیٹلی ہم آج اگر یاد کر رہے ہیں تو ہم اس شخصیت کو یاد کر رہے ہیں جس نے اپنے آپ کو گنوا دیا, بظاہر اپنے آپ کو قربان کر دیا. ان کو یاد نہیں کرے جو اس وقت اپنا تخت و تاج بچا کے نکل گئے. تو یہ فلسفہ کیا تھا حسین کا؟ میرا سوال آپ سے یہ. بہت بڑی آپ نے بات پوچھ لی, اور بہت زبردست یہ بات سمجھنی بڑی ضروری ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی قربانی وہ قربانی ہے جس نے اگلی اور پچھلی ساری قربانیوں کو بچا لیا. یہ بات یاد رکھیے گا بین ارملہ اور عمران بھائی, ہمارے تمام ویورز کے لیے بہت ہی کام کی بات ہے. جتنی قربانیاں امام حسین سے پہلے ہو چکی تھیں, وہ انبیاء کی قربانیاں بھی تھیں, خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظیم قربانیاں, صحابہ کرام کی قربانیاں. فقط امام حسین اگر رائے رخصت لے جاتے تو پچھلی قربانیوں پر لوگوں نے پانی پھیر دینا تھا, چھپا لینا تھا, جد و جہد اور سٹرگل کو غائب کر دینا تھا. جس وجہ سے امام حسین کو بنا لا الہ کہا گیا کہ اگر امام حسین علیہ السلام اس وقت اپنی اور اپنے بچوں کی جان بچا لیتے تو لوگوں سے دین کو محو کر دیا جانا اتنا آسان تھا. اس وقت قرآن مجید کی تفاسیر, بخاری, مسلم, ترمذی, ابن ماجہ, سیاستہ, احادیث, کچھ بھی نہیں تھا. بعد میں حکمرانوں نے اپنی مرضی سے لکھوا دینا تھا. امام حسین علیہ السلام نے قربانی دے کے ان حکمرانوں کے بے دین ہونے, لا دین ہونے, سیکولر ہونے, دین دشمن ہونے کا ایک اتنا بڑا لائن کھینچ دی, اتنی بڑی لکیر لگا دی, اپنے اور اپنے بچوں کے خون سے کلمہ شہادت لکھ کے لوگوں کو بتا دیا کہ دین ادھر ہے اور دنیا داری اور ظلم اور فاجر کی حکومت ادھر ہے. اب جب امام حسین نے اتنا عظیم کام کرنا تھا تو دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کیا. میرے آقا نے امام حسین علیہ السلام کی ولادت کے وقت سے ہی شہادت امام حسین کا ذکر شروع کر دیا. حضور علیہ السلام روتے تھے جب بھی کبھی حضور علیہ السلام کے پاس فرشتوں میں سے کسی فرشتے نے آ کے خبر دی کہ آپ کا یہ بیٹا حسین شہید کر دیا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روئے. سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں حضور علیہ السلام نے مجھے فرمایا میرے پاس اللہ کا ایک مکرم فرشتہ آیا ہوا ہے. امام طبرانی نے اس حدیث کو روایت کیا, اندر کسی کو نہ آنے دینا. کہتی ہے میں ہر آنے والے کو روک رہی تھی کہ اتنی دیر میں حسین چھوٹے سے بچے تھے, پیدل چلتے ہوئے آگے, جب روکا تو رو پڑے. آقا علیہ السلام ننگے پاؤں تشریف لائے تیزی سے چلتے ہوئے, اور حسین کو اٹھا کے دوبارہ کمرے میں چلے گئے. فرشتے نے دیکھا تو اس نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ اپنے اس بیٹے سے اتنا پیار کرتے ہیں؟ فرمایا ہاں میں اس سے محبت کرتا ہوں. فرشتے نے کہا آسمانوں میں یہ بات مشہور ہے, ستقتل ھذا ابنک ھذا بعدک بارض طف یقال لھا کربلا, آپ کے بعد یہ آپ کا بیٹا کربلا طف زمین کربلا میں شہید کر دیا جائے گا. اور پھر اس فرشتے نے اس زمین کی مٹی لا کے حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دے دی. حضور علیہ السلام کے پاس جب سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمرے میں آئیں تو آقا علیہ السلام زاروں کے تار رو رہے تھے. امام حسین کو اپنے سینے سے لپٹایا ہوا تھا اور آقا کی آنکھیں چشمان مقدس آنسوں سے بھری ہوئی تھیں. پوچھا یا رسول اللہ کیا ہوا؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا ام سلمہ فرشتے نے مجھے یہ بات بتائی, میرے بعد میری امت میرے اس بیٹے کو شہید کر دے گی, اور یہ ایک مٹی دے گیا. ام سلمہ یہ مٹی اپنے پاس رکھو. اذا تحولت هذه التربة دما فاعلمی ان ابنی ھذا قد قتل, جس دن یہ مٹی خون بن جائے جان لینا میرا یہ بیٹا شہید ہو گیا. اور عمران بھائی وہ وقت آیا کربلا کے اندر خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود تھے جب امام حسین علیہ السلام, اب یہ لوگ غلط باتیں کرتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کو بھی تکلیف ہوئی لیکن فلاں شہادت بھی اتنی تکلیف والی تھی فلاں بھی. میں یہاں یہ بات برملا کہنا چاہتا ہوں, کسی ایک شہادت میں آپ کو یہ نہیں نظر آئے گا
کہ شہید کے ہاتھ میں اس کا معصوم بچہ بھی شہید ہوا ہو, اس کے بھانجے بھی شہید ہو گئے ہوں, اس کے سگے بھائی بھی شہید ہو گئے ہوں, اور اپنے بھائیوں کی لاش سے لپٹ کر وہ رو رہا ہو, اور پھر جوان بیٹے کی لاش سیدنا علی اکبر کی لاش کو اٹھا کے جب امام حسین خیموں کی طرف چلے, راوی کہتا ہے میں نے دیکھا امام حسین علیہ السلام اس وقت تھکے ہوئے محسوس ہوتے تھے, اور آپ کے بیٹے کی پاؤں مبارک زمین پر ریت پر گھسٹتے تھے. امام حسین علیہ السلام نے جا کر شہداء کے پاس قطاروں میں جب ان کو رکھا, واپس آئے تو خیمے میں بیبیوں نے دیکھا کہ آپ کے زیادہ بال سفید ہو گئے اتنی دیر میں. امام حسین نے اتنی تکلیف اٹھائی, لیکن اس سے بڑی تکلیف خود رسول اللہ اٹھا رہے تھے. آقا علیہ السلام نے ممبر اس لیے چھوڑ دیا تھا کہ حسین گر نہ پڑے, حضور علیہ السلام نے سجدہ اس لیے طویل کر دیا تھا کہ حسین گر نہ پڑے. حضور علیہ السلام نے روتے ہوئے امام حسین کو سیدہ عالم سیدہ کائنات کے پاس اپنے صحابہ کو چھوڑ کے گئے امام حسین کو رونے کی آواز پر, اور جا کر کہا فاطمہ علم تعلمی ان بکاءہ یؤذینی, فاطمہ جانتی نہیں کہ حسین کا رونا مجھے تکلیف دیتا ہے. یہ حسین جو رسول اللہ کو اتنے پیارے تھے, صحیح حدیث ہے, اس کو محدثین نے نقل کیا صحیح سندوں کے ساتھ کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عاشورہ محرم کی دوپہر میں کیلولہ کے وقت خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا, علی رأسہ ولحیتہ التراب, ان کے سر انور پر اور داڑھی مبارک پر مٹی تھی, وبیدہ قارورۃ فیہا دم, اور ہاتھ میں شیشی تھی جس میں خون تھا. حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ ما لکا, آپ کو کیا ہوا؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا ام سلمہ شہدت قتل الحسین آنفا. ام سلمہ جس حسین کی خاطر ممبر چھوڑا تھا, جس حسین کی خاطر سجدے لمبے کرتا تھا, جس حسین کو روتا نہیں دیکھ سکتا تھا, آج اس کے ہاتھ میں اس کے علی اصغر کی لاش بھی دیکھی, اس کی سکینہ کو پیاسا روتا بھی دیکھا, اس کے علی اکبر کو اس کے کندھوں پر بھی دیکھا, اس کو اپنے بھائی کی لاش کے ساتھ لپٹ کے روتے بھی دیکھا, اور آخر میں رسول اللہ نے اپنے بیٹے حسین کو اپنی سواری سے نیچے گرتا بھی دیکھا اور ان کی گردن پر خنجر چلتا بھی دیکھا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتحان تھا, جس امتحان سے اللہ نے اپنے خلیل کو بچا لیا تھا. حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو بچایا تھا, ان کے بیٹے کو بچا لیا تھا, اور یہ قربانی چھوڑی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے, کیونکہ سب سے بڑی قربانی اللہ اسی سے لیتا ہے جس کا سب سے بڑا درجہ ہوتا ہے. تو اللہ رب العزت نے حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹوں کو, ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اس ذکر کے صدقے اللہ رب العزت ان کی ذات کا, ان کے اعمال کا کچھ حصہ, اس کی خاک بھی اگر ہماری زندگیوں میں ڈال دے تو ہماری زندگیاں کامیاب ہیں, ہم کامیاب ہو جائیں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں. امام عالی مقام حسین علیہ السلام کا ذکر ہے اور اس کے ساتھ ساتھ واقعہ کربلا کی ہم بات کریں, لیکن جہاں ہم واقعہ کربلا کی بات کرتے ہیں, امام عالی مقام کی قربانی کی بات کرتے ہیں, ان واقعات کا ذکر کرتے ہیں, خواتین کے کردار کو بھی کسی حد تک فراموش نہیں کرایا جا سکتا, چاہے وہ دربار یزید ہو یا کربلا ہو. خواتین کا کردار اور اس کی جو اہمیت ہے, اس کے حوالے سے ضرور میں چاہوں گی فہد علی کاظمی سے میں سوال کروں. فہد, خواتین کے کردار کے حوالے سے ہم نے بات کی, میدان کربلا ہو, اور میں نے جس طرح کہا کہ چاہے دربار یزید میں اس کو للکارنا ہو, اس میں خواتین کا رول بہت امپورٹنٹ رہا ہے, اس حوالے سے بھی بات کیجیے گا. ارملہ, آپ نے بہت ہی امپورٹنٹ سوال اٹھایا ہے, اور آج کل کے ماڈرن کانٹیکسٹ میں یہ سوال ریلیونٹ بھی بہت زیادہ ہے. واقعہ کربلا, حسینیت اگر زندہ ہے تو اس کی سول آرکیٹیکٹ اور کنٹریبیوٹر بی بی سیدہ زینب سلام اللہ تعالیٰ علیہ. حسینیت زینبیت کے بغیر ایگزسٹ نہیں کر سکتی. اگر امام علی مقام جیسے کہ پلاٹ تھا کہ ان کو مکہ میں شہید کیا جائے, جب وہ حج میں ہو, حاجیوں کے لباس میں کلرز ان کو کل کریں, تو شاید لوگوں کو نہ پتہ چلتا کہ who are the true killers, who are the murderers. یہ بی بی سیدہ زینب سلام اللہ تعالیٰ علیہ کا اس واقعے میں ساتھ ہونا, امام علی مقام کے شانہ بشانہ کھڑے ہونا, اس سٹرگل کا انٹیگرل انہیرنٹ پارٹ ہونا, اس وجہ سے آج تک حسینیت باقی ہے, حسینیت زندہ ہے. تو یہ بات ہمیں کہنی ہوگی کہ بی بی سیدہ زینب کا ایک کرٹیکل رول ہے جو انہوں نے پلے کیا ہے. اور جیسے ابھی یہ ٹریجڈی کی بھی ہم بات کر رہے ہیں, کیونکہ اس واقعے کے اندر ٹریجک پارٹ اپنی جگہ بہت آب و تاب کے ساتھ موجود ہے, اور پھر اس واقعے کے کچھ فلسفی اور مقاصد دونوں ہینڈ ان ہینڈ ہیں.
تو ٹریجڈی ہمیں بتاتی ہے کہ مقصد کتنا بڑا تھا. بی بی سیدہ زینب کو جب 11 محرم الحرام کو سواریوں کے پر ان تمام لوگوں کو اسیر بنا کے بٹھایا گیا ہے تو بی بی زینب نے وہاں پر استغاثہ پیش کیا. سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں مدینے کی طرف رخ کیا. اس کو حافظ عماد الدین کثیر نے بھی ریکارڈ کیا ہے البدایہ والنہایہ میں. اور بی بی سیدہ زینب فرماتی ہیں یا محمد یا محمد محمدہ، وہ دیکھیں وہ حسین جن کے آپ بوسے لیا کرتے تھے، آج وہ کٹا پڑا میدان کربلا میں پڑا ہے، اور گرد و غبار اور صبح کی ہوائیں شہدائے کرب و بلا کے جسموں کو پامال کر رہی ہیں. یہ آپ کا پہلا استغاثہ تھا. اور ان اسیروں کے اس قافلے کو جب عبید اللہ ابن زیاد ملعون کے دربار میں کوفہ میں پیش کیا گیا، اور جسٹ امیجن کہ یہ وہی کوفہ ہے جو حضرت علی المرتضیٰ کا کیپٹل تھا، اور آج یہاں پر بی بی سیدہ زینب کو اسیر بنایا گیا تھا. اس حالت میں جب آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا ہے تو لوگوں کو یہ لگا کہ جیسے حیدر کرار اپنا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں. وہی ایلکوینس تھی، وہی دلیری تھی، وہی دلاوری تھی جو شیر خدا کا اور شیر خدا کے خطابت کا خاصہ تھی. اور جب ان کو یہ کہا گیا کہ اللہ رب العزت نے تمہیں شکست دے دی، اللہ رب العزت نے نعوذ باللہ تمہیں ذلت سے ہمکنار کیا، تو بی بی سیدہ زینب نے قرآن عظیم الشان کی وہ آیات تلاوت کی جن سے دشمنوں کو ڈھیل دیے جانے کا پتہ چلتا ہے، اور آپ نے وہ خطبات وہاں پہ ارشاد فرمائے. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہاں پہ کرنی ہوگی کہ سیدنا امام زین العابدین کو شہید کرنے کا بھی ایک پلاٹ بنایا گیا دربار کوفہ کے اندر. تب بھی بی بی سیدہ زینب کا وہ خطاب تھا جس سے دربار کوفہ کے اندر اس معاملے کو ٹالا گیا، اور اس قافلے کو پھر دمشق کی طرف لے جایا گیا. اور جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ اس دور میں کوئی ٹیکنالوجی تو نہیں تھی، لوگ اہل بیت کو تو نہیں جانتے تھے یہ کون لوگ ہیں. منادی کرائی ہوگی کہ یہ باغی ہیں اور باغیان کے اوپر مسلم آرمی نے فتح پا لی ہے. تو وہاں پر جو ان کے ساتھ ظلم و ستم ہوا، جو ٹارچر ہوا، جو ہیملیشن ہوئی، اور اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ جو لوگ شہید ہوئے وہ تو اپنی منزلوں کو پا گئے، جو پیچھے رہ گئے تھے ان کا ٹیسٹ، ان کا ٹرائل، ان کی آزمائش تو باقی ہے. اور بعض اوقات تلواروں کے زخم اتنے گہرے نہیں ہوتے جتنے زبانوں کے زخم ہوتے ہیں. وہ کون کون سے فکرے اس قافلے کے اوپر نہیں کسے گئے، وہ کون کون سے ٹرائل اور ہیملیشن سے، چھوٹے چھوٹے رستوں سے ان کو نہیں گزارا گیا ہوگا. اور پھر جب یہ یزید کے دربار میں آئی ہیں، اور یزید کے دربار میں جو آپ نے خطبہ دیا ہے جس کا پہلا فقرہ یہ تھا یا ابن الطلقاء، طلقاء کے بیٹوں، اور آپ نے اس طرح کہہ کے ان کو خطاب کیا، اور امام حسین کا جو مشن ہے اس کو وہاں پر ایکسپلین کیا، ڈسکرائب کیا. اور اس کو امیجن کریں، ایک وہ بی بی جن کے بھائی کو شہید کر دیا جائے، جن کے اپنے بچوں کو شہید کر دیا جائے، ان کے بھانجوں بھتیجوں کو شہید کر دیا جائے، بنی ہاشم کے 18 لوگوں کو شہید کر دیا جائے. اور سیدہ زینب نے یہ واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. تلہ زینبیہ وہ مقام ہے کہ جب امام حسین پر خنجر چل رہا تھا، ہمارے ہسٹورینز نے اس کو ریکارڈ کیا، عمر ابن سعد کو آپ نے پکارا اور آپ نے کہا کہ نواسہ رسول شہید ہو رہے ہیں اور تو دیکھ رہا ہے. تو بی بی سیدہ زینب کا وہ کرٹیکل رول ہے. اور بی بی سیدہ زینب کے ساتھ بی بی ام کلثوم، بی بی شہر بانو، بی بی ام لیلہ، بی بی ام رباب، بے شک اور بی بی فضہ، how can we forget her also. اللہ کی لعنت اور لعنت کرنے والوں کی لعنت ان سبھی آدمیوں پر، ان سبھی انسانوں پر جنہوں نے یہ سب کیا، اس میں کسی بھی قسم کا کردار ادا کیا. ناصر بھائی بالکل آخری لمحات ہیں پروگرام کے، 3-4 منٹ کا ٹائم ہے میرے پاس. میں اس میں یہی عرض کروں گا، میں چاہتا ہوں آپ کنکلوڈ کر دیجئے. حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو اتنا یاد کروا دیا تھا یہ واقعہ اپنے گھر والوں کو اور صحابہ کو، ہر ایک کو پتہ تھا کہ امام حسین علیہ السلام نے شہید ہونا ہے. سیدنا امیر المؤمنین علیہ السلام صفین کے موقع پر جب دریائے فرات کے پاس سے گزرے، امام ابن کثیر نے اس کو البدایہ والنہایہ میں لکھا، تو آپ ایک طرف ہو کر بیٹھ کے رونے لگ گئے. لوگوں نے اپنے جانوروں کو پانی پلانا شروع کیا، وضو کرنا شروع کیا، پینے کے لیے اپنے برتن بھرنے شروع کیے. کسی کی نظر پڑی تو سیدنا علی ابن ابی طالب بیٹھے رو رہے ہیں. امیر المؤمنین آ کے پوچھا، امیر المؤمنین علیہ السلام آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا جس دریا سے تم اس وقت پانی پی رہے ہو، اپنے جانوروں کو پلا رہے ہو، تمہاری سواریاں پانی پی رہی ہیں. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا آپ کی آل کا ایک گروہ یہاں پیاسا شہید کر دیا جائے گا
फिर अपनी मुबारक असा से निशान लगा लगा के दिखाते थे, हाजा मुहराको दिमाएहिम वहाजा, इस जगह पर उनका खून बहाया जाएगा, इस जगह पर उनकी सवारियाँ होंगी, यहाँ उनके खैमे जलाए जाएंगे। और इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो इससे बच गए थे, मैं एक बात आखिरी अर्ज़ कर दूँ, बाद लोगों को बड़ी परेशानी होती है कि इस वाक़े पर रोते क्यों हैं। रोए तो रसूलुल्लाह थे, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत है इस वाक़े पर रोना। इमाम ज़ैनुल आबिदीन से भी किसी ने पूछा, इमाम आपको कभी ठंडा पानी पीते नहीं देखा, कभी छाँव में बैठते नहीं देखा, इमाम आप हर वक्त रोते क्यों रहते हैं? आपने फरमाया, ठंडा पानी पीता हूँ तो करबला की गर्मी याद आती है, साए में बैठता हूँ तो करबला की धूप याद आती है। और फरमाया, मुझसे पूछने वाले कि मैं क्यों रोता हूँ, जाओ कुरान मजीद पढ़ो और हज़रत सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम से पूछो, उनका एक यूसुफ गुम हुआ था। कुरान कहता है, वब यद्दत आइनाहु मिनल हुज़्न फहुवा कज़ीम, रो रो के उनकी आंखें सफ़ेद हो गई थीं, एक यूसुफ गुम हुआ था। मैं तो मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम के सारे यूसुफ गुम कर आया, मैं तो रसूलुल्लाह के बाग के सारे फूल मेरे सामने कट गए, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सारी नस्ल मेरे सामने कट गई। इमरान भाई बहुत ही दुख है, दर्द है इस पूरे वाक़या में। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ये मज़लूमियत इस्लाम को बचा गई, बस ये बात याद रखें, मज़लूमियत इमाम हुसैन इस्लाम को बचा गई। इस मज़लूम के साथ जितनी मोहब्बत होगी उतना आप इस्लाम की तरफ होंगे, और जितना इमाम हुसैन से आप दूर होंगे उतना ही आप उस लानत और उस लईन किरदार के करीब जाएंगे जिसके बारे में इमाम तफ्ताज़ानी ने फरमाया था कि लानतुल्लाहि अलैहि व अला अंसारिही व आवान, ये अभी जो आपने अल्फाज बोले, अल्लाह की लानत हो यजीद पर, उसके मददगारों पर, उसके साथियों पर, और क़यामत तक जो उसके साथ मोहब्बत और ताल्लुक़ रखेंगे। और हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में रोएंगे भी, उनके मिशन को ज़िंदा भी रखेंगे, और इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ जब इमाम महदी अलैहिस्सलाम आएंगे तो ये अजीम काफ़िला उनके साथ शामिल होकर इस्लाम की एक अजीम सल्तनत की दाग बेल रखेगा। आप दोनों साहिबान का बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर फ़ाद काज़मी, प्रोफेसर नासिर महमूद, आपने तज़किरा सुना, मज़ीद कुछ कहने को है नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अहले बैत की शान ऐसे ही बयान करने की तौफ़ीक़ अता करता रहे, उनकी ज़ात से सीखने की तौफ़ीक़ अता करता रहे, उनकी ज़िंदगियों का जितना भी हिस्सा हम अपनी ज़िंदगी में शामिल कर सकें, उम्मत मोहम्मदिया होने की हैसियत से, उनका उम्मती होने की हैसियत से, अल्लाह उसमें हमारी मदद और मुआविनत फरमाए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।